अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं नूर। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज जो मैं आप लोगों के लिए एपिसोड लेकर आई हूं वो है लास्ट एपिसोड का लास्ट पार्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खबर पक्की है ना। वो दरवाजे के करीब पहुंची थी जब अंदर से हैदर की संजीदा सी आवाज़ उभरी। सीरत के चेहरे के तासुरात बदले थे। जाने क्यों हैदर को लेकर इसके दिल में हर वक्त एक धड़का सा लगा रहता था, एक अनजाना खौफ जो इसे तंग किए रखता था। ठीक है, मैं ऑफिस पहुंच रहा हूँ, तुम सारे सबूत लेकर आ जाओ। मुझे पहले ही इस मीर मुमताज़ आलम पर पूरा शक था। ऐसे लोगों को सज़ा मिलनी ही चाहिए। वो शायद अपने पीए कय्यूम से बात कर रहा था और सीरत मजीद नहीं सुन सकती थी। वो आहिस्ता से दरवाज़ा खोलते कमरे में दाखिल हुई। आहट की आवाज़ पर हैदर ने पलट कर दरवाजे की जानिब देखा था। अच्छा चलो ठीक है, तुम पहुँचो, मैं आता हूँ। सीरत को देखते हुए हैदर ने आखिरी बात कहकर फ़ोन बंद कर दिया। वो इसे परेशान नहीं करना चाहता था। कहाँ जा रहे हैं आप? इस वक्त चेहरे पर परेशानी के नुमायाँ आसार लिए वो सवालिया नज़रों से देखते हुए इसकी जानिब बढ़ी। कयूम का फ़ोन था, एक बहुत ज़रूरी काम के घर से जाना है। हैदर ने मुस्कुरा कर कहते हुए एक कदम सीरत की जानिब बढ़ाया और दोनों में मौजूद फासला ख़त्म किया। ये कौन सा वक्त है बाहर जाने का? आप जानते हैं हैदर कि आपकी जान को खतरा हो सकता है। फिर क्यों आप मेरी बात नहीं समझते? बात के आखिर में सीरत का लहजा भीग सा गया था। वो अब किसी भी सूरत हैदर को खोना नहीं चाहती थी। अरे पगली, मैं दूर थोड़ी ना जा रहा हूँ, यही हूँ। और तुम्हें कितनी बार कहा है कि तुम असिस्टेंट कमिश्नर हैदर राना की बीवी हो, डरा मत करो। हैदर ने इसके दोनों हाथ थामते हुए नरमी से कहा था। जो भी है, लेकिन मैं इंसान हूँ हैदर। मैंने मामा पापा को पहले ही खो दिया था। मेरे अपने मुझसे नाराज़ है और मैं किसी सूरत तुम्हें नहीं खो सकती। वो सब के बावजूद रोती थी। कुछ नहीं होगा मुझे सीरत, यकीन रखो। मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा, लेकिन अभी मुझे जाना होगा, एक ज़रूरी काम है। कुछ देर तक लौट आऊँगा, ठीक है? हैदर ने इसके आंसू साफ करते प्यार से इसके गाल थपथपाया तो सीरत इस बात में सर हिलाकर रह गई। वो जानती थी हैदर की सूरत अपने काम से पीछे हटने वाला नहीं था। यार मुस्कुरा कर रुखसत करो। मुझे बीवियाँ रोती हुई अच्छी नहीं लगती। बिला वजह ही सीने में दर्द होने लगता है। इसकी नम इसकी नम आंखों को देखते हुए शरारत से बोला तो सीरत ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दी और हैदर के लिए इतना ही काफ़ी था। वो सीरत के हमरा डाइनिंग हॉल में आया था जहाँ जयान और सिमाब अभी तक झगड़ा कर रहे थे। तुम लोग कब सुधरोगे? हैदर ने इन्हें एक दूसरे पर जुमले कसते देखकर मुस्कुरा कर पूछा था। हैदर भाई, इस मोटी की जो गलती से पतली हो गई है, जुबान बहुत लंबी हो गई है, बिल्कुल उस आफत की तरह। जयान ने हनावे की तरफ इशारा किया था। देख रहे हैं आप हैदर भाई, जब मैं मोटी थी तब भी इसको तकलीफ थी, अब स्मार्ट हो गई हूँ तो इससे हजम नहीं हो रहा। सिमाब रूहान सी हो गई थी। हाँ तो मुझे भी बताओ कैसे पतली हुई? मुझे तो शक है हैदर भाई, किसी किसी कि कहीं किसी हॉस्पिटल में बदल तो नहीं गई है। जयान ने दिमाग पर जोर डालते आंखें छोटी किए कोसते अंदाज में सिमाब की जानिब देखते पूछा था। इसकी बेवकूफ़ाना सी बात पर हैदर बेसाख्ता कहका उपरा था और सिमाब तो साकित रह गई थी। यार तुम भी कमाल करते हो, ये कोई एक दिन की बच्ची थी क्या जो हॉस्पिटल में बदल जाती? हैदर ने हंसी के फवारे को बमुश्किल रोकते रोकते जवाब दिया था, जबकि सीरत इनकी बातें सब सुनकर मुस्कुरा रही थी। इसे एहसास होता था कि राना हाउस इनके ख़ानदान से बहुत ज़्यादा अच्छा था। यहाँ सब एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। भाई आप भी इसके साथ मिल गए हैं, मुझे बात नहीं करने की। से वो पाँव पटकती नॉकआउट कर गई थी जबकि जयान ने इसके जाने के बाद कहका लगाया था। नॉट फेयर जयान, मेरी प्यारे और मासूम सी नंद को नाराज़ कर दिया। सीरत अब किसी हद तक खुद पर काबू पा चुकी थी। मासूम, खुदा का खौफ करे भाभी, अगर आप इन आफतों के किस्से सुने ना तो आपको पता चलेगा ये कितनी मासूम है। जयान ने कानों को हाथ लगाया था। अच्छा जयान, मैं एक ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, अपना मोबाइल ऑन रखना और घर वालों का खास तौर पर ख्याल रखना। हैदर जयान को समझाते जा चुका था जबकि सीरत भाभी और जयान से माँ को मनाने इसके कमरे की जानिब बढ़ गए थे। खाने की मेज़ पर खाना ऐसे ही पड़ा रह गया था। बाहर रात मामूल से ज़्यादा तारीख थी। वो कहीं दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज़ वक्फे वक्फे से उभर रही थी। हमारी ज़मीन पर बिला वजह कब्ज़ा करने की कोशिश करके ये शहबाज मलिक अच्छा नहीं कर रहा बाबा जान। वो अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल कर रहा है हमारी ज़मीनों को हड़पने की, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। शाहबेज़ की आंखें सुर्ख थी। वो पिछले कई दिनों से शहबाज मलिक की तरफ से जारी जंग लड़ रहा था। वज़ीर आला सिंध का बेटा होने का शहबाज मलिक पूरा पूरा फ़ायदा उठा रहा था। इसे लगता था वो राना हाउस से सब कुछ छीन लेगा और इसी वजह से वो बेइज्जती थी और इसकी वजह वो बेइज्जती थी जो खानम बी के मुताबिक हैदर राना ने इनकी मीडिया के सामने की थी। इसीलिए इसने सबसे पहले हैदराबाद में मौजूद इनकी कुछ ज़मीनों पर कब्जा कर लिया था जहाँ क़याम राना एक हॉस्पिटल और लड़कियों
کے لیے کالج بنانا چاہتا تھا۔ ملک خاندان نے ہمیشہ ہمیں نقصان پہنچانے اور نیچا دکھانے کی کوشش کی ہے، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا یہ زمین کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے جس پر ملک خاندان قبضہ کرنا چاہے گا، پھر وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ حسن رانا بھی پریشان تھے، جہاں تک مجھے لگتا ہے بابا جان یہ لازمی ان کی کوئی چال ہے، وہ ہمیں اسی لیے اسی مسئلے میں الجھا کر کچھ اور کرنا چاہتے ہیں۔ جاوید بھی ایک ذہین و شاطر انسان تھا اور وہ اس مسئلے کے ہر پہلو پر غور کر رہا تھا۔ ہاں مجھے بھی کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے، ہمیں محتاط رہنا ہوگا۔ ملک خاندان اپنی دشمنی نبھانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ 55 سالہ حسن رانا کے چہرے پر پریشانی صاف واضح تھی۔ وہ شہباز ملک کو اچھے سے جانتے تھے۔ آپ بے فکر رہیں بابا جان، میں آپ بنا کسی ہچکچاہٹ کے حیدرآباد جائیں۔ دادا ابو کو آپ کی ضرورت ہے، الیکشن کے دن نزدیک ہیں، باقی میں سب سنبھال لوں گا اور میں جلدی حیدرآباد آنے کی کوشش کروں گا۔ وہ انہیں ہر پریشانی سے آزاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ خود کبھی مری، کبھی اسلام آباد اور کبھی حیدرآباد میں خود گھن چکر بنا ہوا تھا۔ میں آج ہی تمہاری اماں کے ساتھ حیدرآباد کے لیے نکلتا ہوں، تم بس محتاط رہنا۔ حسن رانا نے اپنے بہادر بیٹے کا کندھا تھپتھپاتے کہا اور اسٹڈی روم سے باہر نکل آئے، جہاں شاویز نے رحمان بھائی کا نمبر ملایا تھا۔ وہ وکیل تھا اور اس مسئلے کو سلجھانے میں وہی شاویز کی مدد کر سکتا تھا۔ خیام رانا کی طاقت اس کے بیٹے اور اس کے پوتے ہیں، جو اپنی اپنی جگہ پر مضبوطی سے جڑے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ان سب کے خاندان کی طاقت کو توڑا جائے، اور اس کے لیے لازمی ہے کہ ایک ہی وقت میں مختلف جگہ پر موجود رانا ہاؤس کے افراد پر ایک ہی کاری وار کیا جائے، جس سے قیام رانا بلبلا اٹھے۔ اگر کسی ایک پر وار کریں گے تو باقی سب مل کر سنبھالیں گے، لیکن اگر ایک ہی وقت میں سب کو نشانہ بنائے تو پورے خاندان میں ہڑبڑاہٹ مچ جائے گی، اور ہم اسی ہڑبڑاہٹ کا فائدہ اٹھائیں گے۔ دنیا میں اگر کوئی شیطانی عورت تھی تو وہ تھی خانم بھی، اس کو بندہ لگائے، جو اس وقت اپنے اکلوتے بھائی بہرام ملک، اپنے دونوں بھتیجوں شہباز ملک اور ارباز ملک کے ساتھ اپنے کمرے میں موجود شیطانی کھیل رچا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اس وقت برف جیسا سرد پن تھا اور چہرہ صفار تھا۔ میرے خیال سے ہمیں کچھ انتظار کرنا چاہیے، الیکشن کے دن ہے، اگر کوئی ہنگامہ ہو گیا تو ہمیں اور ہماری پارٹی کو بھاری نقصان اٹھانا پڑے گا۔ بہرام ملک نے کچھ سوچتے ہوئے سنجیدگی سے جواب دیا تھا۔ ان کی بات سن کر خانم بین کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ مجھے لگتا ہے تمہاری غیرت مر چکی ہے بہرام ملک، شاید تم وہ ذلت بھول گئے ہو جو اس اے سی پی نے ہمارے گھر کی بیٹی کو استعمال کر کے ہمارے خاندان کے سر تھوپی ہے۔ خانم بھی دبی دبی آواز میں چلائی تھی، اس کی سرخ آنکھوں سے انگارے پھوٹ رہے تھے۔ خانم بھی ٹھیک کہہ رہی ہیں ابا جان، ہمیں ابھی کچھ کرنا ہوگا۔ وہ قیام رانا اور اس کا پوتا شاویز الیکشن پر پوری توجہ دے رہے ہیں، اگر ہم نے ابھی ان کی کمر نہ توڑی تو ہو سکتا ہے ہمیں عہدے سے ہاتھ دھونا پڑے۔ شہباز ملک خانم بھی کا پرتو تھا۔ میرے خیال سے ہمارے لیے اس وقت سب سے ضروری الیکشن ہونا چاہیے۔ یہاں کی عوام پہلے ہی ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے ہم سے ہی بدظن ہو چکی ہے۔ قیام رانا کے مہمیوں کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی تھی۔ بابا ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسا نہ ہو ہمیں اپنی ہی بے وقوفی کی وجہ سے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑ جائے۔ اباز ملک نے اپنے باپ کی پیروی کی تھی۔ خانم بی نے ایک گہرا سانس فضا میں خارج کیا تھا۔ کمرے میں کچھ دیر کے لیے گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ تم دونوں باپ بیٹا الیکشن دیکھو، باقی میں اور شہباز دشمنی سنبھال لیں گے، خانم بی نے ہلکے طنز کے ساتھ کہا۔ آنکھوں سے گہری صفائی جھلک رہی تھی۔ ارحم سے تو کسی کام کی توقع نہیں کی جا سکتی، اور امن پر تو کیس چل رہے ہیں، اس کا کیا کرنا ہے؟ ویسے تو ظالے سنبھال لے گی، لیکن پھر بھی اس کیس کی وجہ سے بھی ہماری پارٹی کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ میڈیا بڑھا چڑھا کے اسے پیش کر رہے ہیں۔ شہباز ملک کے ماتھے پر پریشانی کی ہلکی سی لکیریں ابھری تھی۔ اس کی فکر نہ کرو، آج شام ہر صورت اس مسئلے کا حل نکل آئے گا، بلکہ یہ مسئلہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ خانم بی کی نگاہیں کسی گہری سوچ کا شکار تھی، جانے کیا ہونے والا تھا۔ وہ 2 دن پہلے خان کو جو کام سونپ چکی تھی، آج اس کام کا نتیجہ انہیں ملنے والا تھا، اور وہ شدت سے انتظار میں تھی۔ امن ظالے نے اس کے اندھیرے کمرے میں داخل ہوتے سے پکارا تھا۔ وہ کیس کے سلسلے میں اسے کچھ پوچھنا چاہتی تھی، لیکن امن تو کمرے میں اندھیرا کیے جانے کس دنیا میں مگن تھا۔ امن، کہاں ہو تم؟ ظالے نے گہرے اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھنے کی کوشش کی، لیکن وہاں گہری خاموشی چھائی تھی۔ تبھی اس نے اندازہ دیوار پر سوئچ بورڈ کی جانب ہاتھ بڑھایا، اور پھر تیسرا بٹن دبانے کے بعد کمرے میں روشنی ابھری تھی، اور اب کمرے میں چاروں طرف نظریں دوڑا رہی تھی۔ وہ کہیں نہیں تھا، حالانکہ خان کے مطابق وہ اپنے کمرے میں ہی تھا۔ تب اچانک ظالے کی نظریں نیچے قالین پر سکون سے لیٹے امن پر پڑی تھی، جو بائیں کروٹ لیٹا تھا اور
दाहिने हाथ से कालीन पर कुछ लिख रहा था। कमरे में होने वाली रोशनी के बायस इसने आंखें मूंदी थी। अमन, क्या हुआ तुम्हें? वो तड़प कर इसकी जानिब बढ़ी थी। हाथ से फाइल छूटकर दरवाजे में ही गिर गई थी। बस इश्क हुआ है मुझे, और तो कुछ नहीं। अमन की बेबसी सी आवाज़ गूंजी थी। यार मुझे इस पे तरस आ रहा है। उठो, यहाँ से नीचे क्यों लेटे हो? जाले ने कंधे से पकड़कर उठाना चाहा। दूर रहो मुझसे, बात मत, मुझे हाथ मत लगाओ मुझे। इसने ज- इसने झटके से जाले का हाथ दूर किया। अमन की इस हरकत पर जाले का चेहरा कुफत से सुर्ख पड़ा था। अमन, वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन आंसू का गोला गले में अटक सा गया था। पलके टपटपाती वो आंसू अंदर खींचने की कोशिश कर रही थी। जाओ यहाँ से, मुझे कोई बात नहीं करनी किसी से, वो बेजार सा कह रहा था। वो फिर उठकर बैठ गया। जाले ने एक गहरा सांस अंदर खींचकर खुद को नॉर्मल किया और फिर दोनों हाथ चेहरे फेरने के बाद कंधे पर बिखरे बालों को कुछ पीछे की जानिब फोल्ड किया। इस मलाल की हालत में भी वो हद दर्जा हसीन लगती थी। और फिर खिड़कियों पर भारी भरकम पर्दों को हटाने की गौर से उनकी जाने पड़ी थी। तुम क्यों हर वक्त कमरे में अंधेरा किए रखते हो अमन? ये अंधेरा इंसान को खा जाता है। जाले ने खिड़कियों से पर्दे हटाते हुए कहा। वो हद दर्जा चेहरे को नॉर्मल रखे हुए थी। वैसे भी मैं कौन सा जी रहा हूँ, ये इश्क मुझे खा ही तो रहा है धीरे धीरे, वो नम लहजे में बोला था। और फिर पैर से टेक लगाकर आंखें मूंद ली थी। कमरे में अब किस कदर रोशनी फैल गई थी। जाले के हाथ एक पल को साकित रहे थे। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी अमन, मेरा यकीन करो। वो धीमे कदमों से जल्दी उसके करीब आई थी और फिर इसके सामने बैठे हुए पूरे एतमाद से कहा था। मुझे बचा कर क्या करोगी जाले? मैं तुम्हारे किसी काम का नहीं। अमन ने आंखें खोलकर इसे देखा था। इसकी सुर्ख आंखों में जाने क्या था। जाले का दिल धड़कता धड़कता दिल पल भर को रुका था। वो इसका जवाब सुने बिना आंखें मूंद गया था। शिकनज़दा सियाह शॉल आधी कंधों पर तो आधी कालीन पर पड़ी थी। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ अमन, तुम जानते हो, वो बेबसी से बोली थी। हालांकि इस इजहार की ख्वाहिश इसने अमन की जानिब से की थी। लेकिन मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता। मत करना। तुम सब ठीक हो जाए, सब ठीक हो, तुम बस ठीक हो जाओ। मैं हूं ना मोहब्बत करने के लिए। तुम्हारे हिस्से की मैं ही कर लूँगी। साले ने इसके हाथ पर होले से हाथ धड़ा। कहा ना दूर रहा करो मुझसे, जल रहा हूँ, तुम भी जल जाओगी। अमन ने गुस्से से चिल्लाते इसका हाथ झटका था। आंखों में खून उतर आया था। जाले तो इसकी इस हरकत पर सहम से गई थी। प्लीज़ जाले, चली जाओ यहाँ से, मैं कुछ कहने की हालत में नहीं हूँ। वो अब जैसे मिन्नत कर रहा था। मैं तुम्हें ठीक कर दूंगी अमन, मुझ पर भरोसा करके तो देखो। जाले ने जैसे उम्मीद दिलाई थी। अमन ने इसकी आंखों में देखा था। इसकी बात सुनकर अमन के खुश लबों पर धीमी सी मुस्कान उभरी थी। अजियत भरी मुस्कान। मेरे तस्वीर बनाने की जो धुन है तुमको, क्या उदासी के कदोखाल बना पाओगे? तुम परिंदों के, दरख्तों के मुसव्विर हो मियाँ, किस तरह सब्ज़ा पामाल बना पाओगे? सर की दलदल में फंसी आँख बना सकते हो, आँख में फैलते पाताल बना पाओगे? जो मुकद्दर ने मेरी सिमत उछाला था कभी, मेरे माथे पे वही जाल बना पाओगे? मिल गई खाक में आखिर को स्याही जिनकी, मेरे हमदम वो मेरे बाल बना पाओगे? ये जो चेहरे पे खराशों की तरह ज़ब्त हुए, ये अज़ियत के मैं हो साल बना पाओगे? ज़िंदगी ने जो मेरा हाल बना कर छोड़ा है, मेरी तस्वीर का वो हाल बना पाओगे? मेरी तस्वीर बनाने की जो धुन है तुमको, वो किसी दर दर भटकते भटकते जोगी की तरह कह रहा था। और साले साकित सी बैठी रह गई थी। ये एसी आजकल कुछ ज़्यादा ही ऊंची उड़ान उड़ रहा है अब्बा हुजूर, इसके पर काटने पड़ेंगे। मीर मुराद आलम अपने बाप मुमताज़ आलम से कह रहा था। इसके चेहरे और आंखों से हैदर के लिए नफरत वाज़े झलक रही थी। हैदर की वजह से इसे हाथ से सीरत निकल गई थी। पर तो ऐसे काटूंगा मैं इसके कि वो उड़ना भूल जाएगा। लेकिन इससे पहले ये मलिक ख़ानदान से निपटना होगा। इलेक्शन के दिन नज़दीक हैं, जितना हो सके मलिक ख़ानदान को नुकसान पहुंचाया जाए ताकि इलेक्शन से इनका ध्यान हट जाए। मीर मुमताज़ आलम गहरी सोच का शिकार था। हर दुश्मन का एक दुश्मन होता है जो दूसरों का बुरा सोचते हैं। यकीनन कहीं ना कहीं कोई इनके जैसी सोच रखने वाला भी मौजूद होता है। लेकिन हम क्या करेंगे? मिराद आलम ने चौंक कर अपने बाप की जानिब देखा था, जो इंतहाई चालाक और शैतानी सोच का मालिक था। मैंने अपने ज़रिए से मालूम किया शहबाज मलिक जाम शोरो आ रहा है एसीपी को ख़त्म करने। बस अब वो यहाँ से जा नहीं सकेगा। मुमताज़ आलम के चेहरे पर मकरूआ हंसी फैली थी, जबकि मुराद आलम अपने बाप को
दाद दिए बिना न रह सका था। अरे खाला जान, जाने किस ढीठ मट्टी की बनी है ये लड़की, मजाल है जो कोई बात जहन में आ जाए। मुझे तो ये समझ नहीं आता कि जब एक बार ये घर छोड़ कर चली गई थी तो वापस क्यों आई। तलाक का मुतालबा भी कर लिया था, फिर अब इसके वापस आने की समझ नहीं आई मुझे। अलीशा दबी दबी आवाज़ में गुस्से से बोल रही थी। वो मिनाल की वजह से शदीद तपी हुई मालूम हो रही थी। बस इसीलिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है। मैं तो कल तुम्हारे खालू के साथ हैदराबाद चली जाऊँगी। अब अब जो करना है तुम्हें ही करना है। शहनाज ताई धीमे लहजे में बोल रही थी, लेकिन इनका मकसद बिल्कुल बिल्कुल भी साफ़ और अच्छा नहीं था। मैं तो काफ़ी हद तक अपना काम कर लिया था। मैंने तो मिनाल को यकीन दिला दिया था खाला कि शावेज़ पहले हनावे से मोहब्बत करता था और अब मुझसे करता है। मिनाल इसकी ज़िंदगी में कहीं भी नहीं है, बल्कि वो तो इसके साथ ज़बरदस्ती थोपी गई थी। धीमे लहजे में बोलने की वजह से भी बावजूद भी इन दोनों की आवाज़ बाहर दरवाजे तक वाज़ेह सुनाई दी थी, और दरवाजे के बाहर खड़ा शावेज़ तो जैसे साकित रह गया था। उसे यकीन नहीं आता कि उसकी जान से प्यारी माँ ही इसके घर को बर्बाद करने पर तुली थी। अरे अपनी बहन और माँ की तरह मीसनी है, वो बस चेहरा ही मासूम है, और अब तो मुझे उसकी शक्ल से भी नफरत होने लगी है। मैं इसे शावेज़ के साथ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुम अब यहाँ रहो और कुछ ऐसा करना कि शावेज़ खुद ही मिनाल को तलाक देते। शहनाज था इंतहाई नफरत आमेज लहजे में कह रही थी, और शावेज़ पर तो जैसे रना हाउस की छत धड़ा कर रही थी। इसे अपना सांस अटकता हुआ महसूस हुआ था। वो कभी अपनी माँ से मिलने बिना बाहर नहीं जाता था। अभी भी वो रहमान भाई से ज़मीनों के केस के सिलसिले में जाने क्या मिलने जा रहा था, और जाने से पहले वो शनाज ताई से प्यार लेने आया था। लेकिन अंदर से आती आवाज़ों की बदौलत वो बिला वजह ही बाहर खड़ा हो गया। और फिर जो इंकशाफ इस पर हुआ था, इसने उसके दिल को मुट्ठी में झड़क लिया था। इसकी शख्सियत ऐसी थी कि वो ज़बान से अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाता था। वो जब देखता था तो इसकी आंखें बोलती थी। वो चुप होता था तो इर्द-गिर्द खामोशी रक़्स करने लगती थी, और जब वो बोलता था तो हर चीज़ दम साधे से ही सुनती थी। इसके घनी मूँछों तले दबे लब जब धीरे से मुस्कुराते थे तो हर चीज़ पर सरशारी छा जाती थी। वो इतना शानदार वो इतना शानदार शख्स आज अपनी माँ की बिला वजह की मोहब्बत से नफ़रत से टूट गया था। आप फ़िक्र न करें आप फ़िक्र न करें खाला जान, पिछली बार मैंने चुपते चुपाते शावेज़ के कमरे में हनावे की तस्वीर रखकर मिनाल को शावेज़ से बदगुमान किया था, और अब शावेज़ के दिल से मिनाल को निकालने की पूरी कोशिश करूँगी। शावेज़ मज़ीद नहीं सुन सकता था और पलटा, और अपने पीछे खड़ी हैरी को देख कर चौंका। फिर बिना कुछ कहे बाहर की जाने कदम बढ़ाए दिए। हैरी के दिल को कुछ हुआ था, यकीनन वो अपनी माँ की हकीकत जान गया था। पोच में पहुंचकर इसने गहरे गहरे सांस लिए और फिर टूटे दिल के टुकड़े जोड़ता गाड़ी में बैठकर इसे जन से भगा ले गया। एक गहरा दुख था जो इसके रगों पे में सरायत कर गया था। कहीं बार इसने ढके छुपे अल्फाज में मिनाल के जाने के बाद अपने जज्बात का शहनाज ताई के सामने जिक्र किया था, लेकिन वो कितनी खुद गर्ज निकली थी। अपने ही बेटे की खुशियों को ख़त्म करने के दर पर थी। बादल ज़ोर से गरजे थे और इसके साथ ही बिजली की कड़क की भी वक्फे वक्फे से जारी हो गई थी। सियाह बादलों ने आसमान को अपनी तरफ अपनी लपेट में लिया था, और हल्की हल्की बूंदों ने ज़मीन को सैराब करना शुरू कर दिया था। बादलों के गरजने की आवाज़ पर मिनाल सहम कर उठी थी। इसने तेज़ी से धड़कते दिल पर हाथ रखा। इसके दिल की धड़कनों की आवाज़ वो वाज़े महसूस कर सकती थी। कमरे में बादलों के गरजने के अलावा खुली खिड़की से टकराने की आवाज़ उभर रही थी। मिनाल ने अपने चेहरे पर हाथ रखा तो पसीने की नंदी नंदी बूंदें ने इसके चेहरे को तर किया हुआ था। शावेज़ वही झटके से बेड से नीचे उतरी। फिर अभी कुछ देर पहले इसने शावेज़ को लेकर एक बुरा ख्वाब देखा था। कुछ होंठों पर जबान फेरती वो दुपट्टा उठाकर बिना जूते पहने कमरे से बाहर निकली थी। शावेज़ इसे कहीं नजर नहीं आ रहा था। जाने क्यों इसका दिल अजीब से खौफ की लिपट में सुकड़ और फैल रहा था। रज़िया, तुमने शावेज़ को देखा? इसने लाउंज में सफाई करती मुलाजमा से पूछा था। वो तो चले गए बीबी जी। मुलाजमा ने अदर से जवाब दिया था। चले गए? कहाँ गए? वो होले से बड़बड़ाई, चेहरे पर अभी तक खौफ के गहरे आसार नुमाया थे। कब गए वो? मिनाल ने धड़कते दिल के साथ दूसरा सवाल किया। अभी आधा घंटा पहले, मुलाजमा ने परेशानी से जवाब दिया। अच्छा ठीक है। मिनाल खुद पर काबू पाती वापस अपने कमरे की जानिब लौट आई थी। इतने ख़राब मौसम में बाहर जाने की क्या ज़रूरत थी? या अल्लाह, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। ये बस एक बुरा ख्वाब ही हो। वो अब दिल ही दिल में शावेज़ के लिए दुआएं मांग रही थी। फिर इसने मोबाइल उठाकर शावेज़ का नंबर मिलाया जो बन जा रहा था। मिनाल का दिल मज़ीद डूब गया था। ऊपर से मौसम के आसार इसे खौफज़दा कर रहे थे। मैंने आज तक हनावे को नहीं देखा। हनावे
को देखा तो نہیں ہے لیکن اتنا ضرور جانتی ہوں کچھ تو خاص ہوگا اس میں جو میرا بیٹا اس کی بے رخی نہیں سہ پا رہا۔ تم بہت اچھی ہو نمل، تم اپنی بہن سے کہو نا وہ یہ بلا وجہ کی دشمنی ختم کر دے۔ میں اپنے اکلوتے بیٹے کو یوں پل پل مرتے نہیں دیکھ سکتی۔ زرمین گل نے اپنے سامنے بیٹھی پروقار سی نمل سے التجا کی تھی۔ وہ ماں تھی اور ماں تو اپنے بچوں کی خوشیوں کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ 2 دن پہلے ہی نمل ارحم، امن اور خان کے ساتھ اسلام آباد آئی تھی۔ اس کا ارادہ اپنے گھر جہاں وہ ارحم اور زلیخا پھپھو کے ساتھ رہتی تھی جانے کا تھا، لیکن ارحم اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ زلیخا پھپھو کو وہ رانا حویلی قدسیہ بیگم کے پاس ہی چھوڑ آئے تھے۔ یہ سالے کا گھر تھا جہاں وہ رابیل اور امن کے ساتھ رہتی تھی۔ البتہ جب سے نمل آئی تھی سالے کا موڈ بری طرح سے بگڑا ہوا تھا۔ آنٹی جی آپ یقین کریں میں خود بہت پریشان ہوں، جانے پشتوں سے چلتی آ رہی اس دشمنی کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ ہناوے کبھی پیچھے نہیں ہٹے گی، نمل نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیا تھا۔ ہناوے کو تو میرے بیٹے نے کبھی نقصان نہیں پہنچایا، تو وہ تو اسے عشق کرتا ہے، کبھی اسے غلط نگاہ سے نہیں دیکھا، کبھی اس کے ساتھ زبردستی نہیں کی، اسے ہاتھ سے گولی بھی کھائی، پھر کیوں وہ میرے بیٹے کو موت کے تختے پر لٹکانا چاہتی ہے۔ زرمین گل کی آواز جس شدت جذبات کی وجہ سے کانپ اٹھی تھی، ان کی آنکھیں بھی میں نمی اوپر آئی تھی۔ ان کا دل کرتا تھا کہ وہ ہناوے کو بددعا دے، لیکن یہ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ ہناوے کو پہنچانے والی تکلیف ان کے بیٹے کے اندر سے ہو کر گزرتی، اس بات سے وہ واقف تھی۔ آنٹی تکلیف لفظ چھوٹا ہے شاید، آپ نہیں جانتی کہ آپ کے چھوٹے سے بھائی کو اپنے چھوٹے سے بھائی کو کوما میں پڑے دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اتنی بہترین دوست کا کھونا کیسا ہوتا ہے، 5 سال تک اپنوں کی شکل نہ دیکھنا کیسا ہوتا ہے۔ امن سے تو کچھ بھی نہیں چھپایا اس نے، وہ تو بس اب انصاف کے لیے لڑ رہی ہے۔ اب امن کو اس سے محبت ہوئی، اس میں ہناوے کا کیا قصور ہے؟ نمل نے استحضاء ہنستے ہوئے کہا تھا۔ وہ چاہ کر بھی امن ملک کے لیے کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ یہ کیوں کرے گی؟ بات اس سے کیا ہوا اگر اس کی شادی ارحم سے ہوئی ہے؟ اس کی رگوں میں خون تو دشمنوں کو ہی ہے نا۔ آواز پر ان دونوں نے پلٹ کر دیکھا، سالے ہاتھ میں فائل تھامے سرخ آنکھیں لیے نمل کو گھور رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا، وہ رانا ہاؤس کا نام و نشان مٹا دیتی اور ہناوے کو تو جہنم میں ہی پھینک دیتی، لیکن وہ مجبور تھی، امن کے سامنے مجبور تھی۔ وہ اسے تکلیف نہیں دے سکتی تھی، ایسی بات نہیں ہے ظالے، وہ بس کرو تم اور مجھے اپنی شکل میں دکھایا کرو۔ وہ آنکھوں میں آئی نمی کو رگڑتی انتہائی غصے میں نمل کو سنانے کے بعد وہاں سے جا چکی تھی۔ نمل نے افسوس سے اسے جاتے دیکھا تھا۔ آپ پریشان نہ ہو بھابھی، وہ ایسی ہے غصے کی تھوڑی تیز، خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ رابیل نے چائے کی ٹرے میز پر رکھتے ہوئے، وہ سالے کا الٹ تھی اور اسے نمل عزیز تھی۔ اس کی بات سن کر نمل ہورے سے مسکرا دی تھی، جبکہ اس کا ذہن بری طرح سے الجھا ہوا تھا۔ یہ جو تم کرنے جا رہے ہو نا ایس پی، یہ تمہیں بھاری پڑ سکتا ہے، ایک بار پھر سوچ لو، ایسا نہ ہو تمہیں بعد میں پچھتانا پڑے۔ کمشنر کی سنجیدہ سی آواز سے خون سے ابھری تھی۔ ان کی بات سن کر خضر کی پریشانی پر بل ابھرے تھے۔ وہ اس وقت اسلام آباد پولیس اسٹیشن کے باہر تھا، جہاں عوام کا ایک بڑا ہجوم تھا۔ ہجوم کے جھرمٹ میں راحلہ تھی۔ آج وہ امن ملک کے خلاف پریس کانفرنس کرنے جا رہی تھی، اور اس کانفرنس کا انعقاد کرنے والے ہناوے اور خضر تھے۔ سر آپ نے ٹھیک کہا ایس ایچ او صاحب، جیسے انسان پر بھروسہ کر کے میں پچھتا ہی رہا ہوں، لیکن آپ جانتے ہیں ڈرتا تو میں کسی کے باپ سے نہیں ہوں۔ آپ بے فکر رہیں، مجرموں سے نمٹنا میں اچھے سے جانتا ہوں۔ ہلکے پھلکے سے انداز میں وہ کمشنر کو بہت کچھ سمجھا گیا تھا۔ اس سے پہلے کمشنر مزید کچھ کہتا، خضر فون بند کر چکا تھا۔ بہت ہو گیا چوہے بلی کا کھیل، اب جو ہوگا سامنے ہوگا۔ فون بند کرنے کے بعد وہ زیر لب بڑبڑایا اور پھر موسم کے تیور دیکھتے ہوئے ہناوے کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، جتنا جلدی ہو سکے یہ کانفرنس ختم کرنا چاہتا تھا۔ کیا دنیا میں انصاف صرف طاقتوں کے لیے ہے؟ یہ دستور صرف پاکستان میں نافذ ہے؟ ہم جیسے غریب لوگ کیا یہ حق نہیں رکھتے کہ اپنے ساتھ ہوئی زیادتی کے خلاف کوئی کارروائی کر سکے، انصاف مانگ سکے؟ راحلہ جذباتی لہجے میں بول رہی تھی، وہ کیمروں کی روشنی میں گھری اپنے ساتھ ہوئی زیادتی کا بتا رہی تھی۔ وہ آج ملک کے تمام انصاف پہنچانے والے اداروں سے اپنے ساتھ ہوئی ناانصافی پر سوال اٹھا رہی تھی۔ میں اس ملک کے ہر باپ اور ہر بھائی سے سوال کرتی ہوں کہ کیا کریں گے آپ لوگ اگر آپ لوگوں کی بیٹیاں اور بہنوں کے ساتھ ویسا ہی ہو جیسا میرے ساتھ ہوا۔ طاقت کے نشے میں گم ایک شخص کسی بے جان گڑیا کی طرح اگر آپ کی بہن یا بیٹی قدیر جیسے درندے کے ہاتھ میں دے دے کہ جاؤ کھیلو، اپنا جی بہلاؤ اور پھر مار ڈالو، تو پھر بھی آپ لوگ ایسے ہی خاموش رہیں گے جیسے آج ہیں؟ اس کی آواز میں نمی گھلی تھی۔ ہناوے ہجوم سے ہٹ کر ایک جانب کھڑی راحلہ کی باتیں سن رہی تھی، جس کا چہرہ ضبط کے باعث سرخ پڑ چکا تھا۔ وہ واقعی امن کے ظلم کا بری طرح سے شکار ہوئی تھی۔ قدیر نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا۔ میڈیا والے
धड़ाधड़ इसकी फ़ोटो और वीडियो बना रहे थे। राहिला की सिक्योरिटी का पूरा इंतज़ाम खिज़र के सर पर था, जिसने हर चीज़ पर कड़ी नज़र रखी हुई थी। हजूम को चारों तरफ से पुलिस वालों ने घेरा हुआ था ताकि मशकूक इंसान वहाँ ना घुस सके। मैम सुना है अमन मलिक को ज़मानत पर रिहा कर दिया गया है और 5.5 साल पहले भी वो बेगुनाह साबित हुआ था। आप इस ज़मन में क्या कहना चाहेंगे? किसी रिपोर्टर ने सवाल उठाया था। क्यों किया गया इस ज़ालिम शख्स को ज़मानत पर रिहा? अगर इसकी जगह आप, मैं या हम में से कोई जेल में होता और इस पर कत्ल का मुकदमा होता तो क्या इसे रिहाई मिल जाती? हम जैसे आम बेगुनाह शहरी बिना किसी जुर्म के भी सालों जेल में सड़ते रहते हैं। हमारा गुनाह साबित होते हुए भी साल लग जाते हैं, लेकिन वो शख्स गुनहगार होकर भी आज़ाद घूम रहा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि इस मुल्क का इंसाफ गरीब के लिए कुछ और, जबकि ताकतवर के लिए कुछ और होता है। राइला आज दिल खोल कर बोल रही थी। दूर खड़े खिजर की नज़र हनावे पर जमी थी। ये इसका ये इसका एरिया था। इसने वादा किया था कि अमन का रिहाई पाना इसके लिए नुकसानदेह साबित होगा। वो इसने आज पूरा कर दिया था। वो काफ़ी मुतमईन नज़र आ रही थी। गिज़ा ने एक गहरा सांस अंदर खींचा और फिर धीरे धीरे से इसे खारिज करता कुछ हदायत देने के लिए एक सिपाही की जानिब बढ़ा। और एक पल था जब गिज़ा की नज़र हनावे से हटी। दूर खड़ी हनावे को अपने पीछे किसी मामूली सी आहट का एहसास हुआ, लेकिन इससे पहले कि वो पीछे मुड़ती, किसी ने क्लोरोफॉर्म भरा रुमाल इसके मुंह पर रखा। इसने हाथ पांव मारने की कोशिश की और फिर चंद ही सेकंड के अंदर इसके दिमाग अंधेरों में डूब चला गया। मालिक चलिए, फार्म हाउस जाना है, बहुत ज़रूरी काम है। अमन खान अमन के पास हाजिर हुआ था। वो पहली बार इसे कहीं चलने का कह रहा था। अमन ने चौंक कर इसे देखा था। चलो। वो बिना कोई सवाल उठाए साथ जाने के लिए खड़ा हुआ था। शिकनज़दा शॉल को खुद के गिर्द लपेटा वो आगे बढ़ा। कुछ देर बाद इनकी गाड़ी तेज़ रफ्तारी से फार्म हाउस की जानिब भागी थी। हनावी की जैसी आंख खुली तो सर चकराता हुआ महसूस हुआ था। इसने मुश्किल आंखें खोलकर चारों तरफ देखा। वो एक कमरा था और कमरे की हर चीज़ उम्दा थी। कुछ पल जहन पर गौर करने के बाद वो अपने साथ हुए हादसे को जान चुकी थी। यकीनन इसे अगवा किया गया था। एक पल को इसका दिल डूब कर उभरा था। वो कुर्सी पर बैठी थी। हैरानी वाली ये बात थी कि इसके हाथ खुले थे। वो एक झटके से उठ खड़ी हुई। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी। कमरे का दरवाज़ा बंद था, जबकि खिड़की खुली थी, जिससे बाहर का मौसम साफ नज़र आ रहा था। बादलों की गरज और चमक और तेज़ बरसती बारिश इसे तूफ़ानी मौसम का पता दे रही थी। वो खिड़की की जानिब बढ़ी। इसने खुली खिड़की के पट से बाहर झांक कर देखा तो नीचे से दूर तक सब्ज़ार नज़र आया था। लॉन में थोड़े फासले पर गार्ड खड़े थे, जो तेज़ बारिश की वजह से सारे साई की तलाश में इधर उधर भाग रहे थे। शाम का अंधेरा फैल चुका था और कुछ स्याह बादलों ने शाम को मजीद स्याह बना दिया था। इसे कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही थी। खिड़की तो खुली थी, लेकिन खिड़की के बाहर की जानिब लोहे की सलाखें नष्ट थी। वहाँ से सिर्फ हाथ गुजर सकता था, इंसान नहीं। वो जानती थी इसे अगवा करने वाला दुनिया में एक ही शख्स था, वो था अमन मलिक। हनावे ने कमरे में नज़र दौड़ाकर अपना फ़ोन ढूंढना चाहा, मगर वो इसे नहीं मिला। यकीनन वो गायब करवा चुका था। हनावे ने गहरा सांस फिजा में खारिज किया और फिर तने हुए सांप को ढीला छोड़ दिया। अब इसे होश से काम लेना था। वो धीमे कदमों से चलती बेड तक आई और खामोशी से बैठ गई। इसने नज़र उठाकर कमरे में लगी घड़ी को ढूंढना चाहा। इसके पीछे की दीवार पर एक उम्दा से घड़ी लटकी थी, लेकिन कमरे में धुंधली रोशनी की वजह से वो इस वक्त ना देख पाई। एक ही पल के अंदर इसने महसूस किया कि कमरे की दीवारों पर बहुत सारी तस्वीरें लगी थी, लेकिन इन तस्वीरों में जो चेहरा था वो वाज़ेह नहीं था। इससे पहले कि वो उठकर कमरे का बल्ब रोशन करती, दरवाजे के बाहर आहट हुई। हनावे चौंक कर सीधी हुई। जैसे ही अमन की गाड़ी फार्म हाउस में दाखिल हुई, वहाँ मौजूद सभी गार्ड और मुलाजिम चौंके हुए थे। गाड़ी रुकने के बाद खान तेजी से बाहर आया। इसने गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलकर छाता निकाला और फिर अमन की जानिब का दरवाज़ा खोलकर छाता ऊपर किया। सुर्ख चेहरा लिए वो बाहर आया। उसे आज सुबह से ही बुखार था और बुखार की शिद्दत की वजह से इसका चेहरा सुर्ख हो चुका था। छाते के बावजूद भी फार्म हाउस के अंदरूनी हिस्से तक पहुंचते पहुंचते वो किसी हद तक भीग चुका था, जबकि खान तो पूरा ही भीग गया था। लाउंज में पहुंचने के बाद अमन के कदम रुके थे। अब वो सवाल ये नज़रों से खान की जानिब देख रहा था। अंदर चलिए मालिक, खान ने सर झुकाए कहा। अमन इस बात में सर हिलाकर अंदर की जानिब कदम बढ़ाया। खान ने छाता बंद करके सोफे पर रखा और अमन के पीछे सीढ़ियों की जानिब बढ़ाए। अमन से सीढ़ियाँ चढ़ना मुश्किल हो गया था। इसे अपने जिस्म में कमज़ोरी महसूस हो रही थी। ज़मीन गुल ने इसे हनावे की कसम देकर इसे शराब से दूर रखा हुआ था, लेकिन अब वो अमन नहीं रहा था। वो खुद पर ध्यान दे पाता। वो पहले से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया था। कमरे के दरवाजे पर पहुंचकर वो रुका था। जानता था उसके कमरे को ताला लगा हुआ था और इसकी चाबी खान के पास होती थी। खान ने फुर्ती के साथ जेब से चाबी निकाली और कमरे के दरवाजे में नस ताले को घुमाकर इसे खोल दिया। अमन के
अमन ने कमरे में कदम रखा। ऐन उसी वक्त बिजली चमकी और इसकी रोशनी में अमन की नज़र कमरे में मौजूद नफूस पर पड़ी। वो साकित रह गया। इसकी अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। वो हनावे थी, हनावे राना, जो कभी इसकी जिद थी और अब सिर्फ इश्क। लेकिन कोई समझने वाला नहीं था, ना वो किसी को समझा सकता था। खान ने दरवाजे के करीब लगे स्विच बोर्ड पर हाथ रखकर एक बटन दबाया तो कमरे में थोड़ी सी मजीद रोशनी फैल गई। अब इन दोनों के चेहरे वाजे नजर आ रहे थे। हनावे बेड के करीब खड़ी से घूर रही थी। हनावे, अमन के लब हिले थे। तुम्हारा मुझ पर जोर नहीं चला तो तुमने मुझे अगवा करवा लिया। बस इतना ही दम था तुम्हें मिस्टर अमन मलिक? वो सिर्फ निगाहों से इसे घूरती जहर कुंद लहजे में बोल रही थी। बात के आखिर में इसका लहजा तंजिया हो गया था। अमन ने हैरत से और बेयकीनी के मिले जुले तासरात से हनावे को देखा जो इसके कमरे में मौजूद थी, और फिर इसकी नज़र दरवाजे के करीब हाथ बांधे सर झुकाए खड़े खान पर पड़ी। शायद ज़िंदगी का ये पहला मौका था जब खान ने अमन की इजाज़त के बगैर कोई काम किया था, बल्कि गलती की थी जिसकी तलाफ़ी नामुमकिन थी। वो शिकनज़दा शॉल को खुद के गिर्द लपेटे खामोश खड़ा था। इसके चेहरे पर अजीब सी सोगवारियत थी। सर के बाल बड़े हुए थे, जाने कितने दिनों से इसने शैम्पू नहीं किया था। अजीब लूटा फूटा सा हुलिया था इसका। होंठों पर गहरी जामिद खामोशी थी। दिखा थी ना तुमने अपनी औकात। लेकिन एक बात याद रखना मन मलिक, तुम्हें ये गलती बहुत महंगी पड़ेगी, क्योंकि मैं जिस शख्स की बीवी हूँ ना, वो तो है कानून का निगहबान। लेकिन अगर इसे ज़रा सी भिनक पड़ी कि तुमने मुझे अगवा किया है, तो वो बिना किसी कानून की परवाह किए वो तुम्हें आग लगाने से भी दरेग नहीं करेगा। बादल ज़ोर से गरजा था। बिजली के कड़कने की आवाज़ ऊपरी थी, और ये बिजली कहीं दूर किसी हरे भरे दरख्त पर नहीं, बल्कि अमन मलिक के फड़फड़ाते दिल पर गिरी थी और पल भर के अंदर इसे जला कर राख करके थी। खान ने झटके से हनावे की जानिब देखा। शायद पहली बार इसकी नज़र इस अंदाज में हनावे पर थी। वो क्या कह रही थी? कमरे की दीवार हनावे की तस्वीरों से सजी हुई थी। जाने कब और कहाँ कहाँ अमन ने इसकी तस्वीरें ली थी और फिर इन्हें फ्रेम करवा कर अपने इस कमरे में लगाया था, जहाँ बस वो ही आ सकता था, या खान। हनावे, वो फड़फड़ाते लबों से पुकारता इसकी जानिब बढ़ता। खबरदार जो तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया, वरना अच्छा नहीं होगा। हनावे किसी नागिन की तरह फनका रही थी। वो इस वक्त सियाह और सफ़ेद रंग के सूट में मलबूस था। स्याह ट्राउज़र पर सफ़ेद रंग की कमीज़, स्याह ही दुपट्टा जो कंधे पर झूल रहा था। इसे अमन की नज़र में अप्सरा बना रहा था। बाल ऊंची पौनी में मुकीद किए, बाएं हाथ की कलाई में घड़ी, जबकि कानों में छोटे छोटे से सियाह आवेज़े नुमाया थे। इसके चेहरे पर फैला खौफ और गुस्से चेहरे की को सुर्ख बना रहा था। मन का शिद्दत से दिल चाहा कि अपना दिल निकाल कर सामने खड़ी जालिम लड़की के कदमों में रख दे, जो इसकी हर तरफ से जान ले चुकी थी। खान अभी भी दरवाजे में सर झुकाए हाथ बांधे खड़ा था। इसकी दिल तेजी से धड़क रहा था। नावे ने जो इंकशाफ किया था, इसने खान को झुंझला कर रख दिया था। मेरी एक बात याद रखना मन मलिक, तुम चाह कर भी मुझे हासिल नहीं कर सकते, और अगर तुमने ऐसी वैसी कोई कोशिश की तो याद रखना मैं किसी और की इमानत हूँ, और जो दूसरों की इमानत पर बुरी नज़र रखते हैं वो जलील और रुसवा होकर मर जाते हैं। शिद्दत जिस बात से हनावे की आवाज़ कांप उठी थी, अमन का तो पता नहीं, अलबत्ता इसके इन अल्फाजों से कान को करंट लगा था। इसने एक बार फिर चौंक कर हनावे को देखा। इसके जहन के दरीचे में कुछ अल्फाज रक्स करने लगे थे। मैं तुम्हारी अमानत हूँ खान, तुम अपनी अमानत किसी और को सौंप रहे हो, लेकिन इतना याद रखना खान, अमानत में ख़यानत वाले करने वालों को बुरी तरह से करता है। कहीं दूर फिजा में किसी के कहे अल्फाज गूंजे थे। बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी, और ऐसे ही बारिश अंदर कहीं अमन के दिल में भी हो रही थी। तुम मेरी हो हनावे। इसने अपने जिस्म की बची कुछ ताकतों को जमा किया, और लफ्ज़ इसके कुछ होंठों से किसी फड़फड़ाते परिंदे की माने उभरे थे, जैसे मौत के करीब परिंदा आखिरी बार फड़फड़ाता है। बिल्कुल नहीं, मैं एसपी खिज़र हयात राना की मलकूआ हूँ। आज से नहीं, बल्कि 5.5 साल से पहले से। मैंने ये मुल्क छोड़कर तब से। शायद अपनी ताकत बादलों के गरजने में नहीं थी, जितनी कि हनावे के अल्फाज में थी, जो अमन पर किसी टूटे कांच की तरह गिरे थे और इसके पूरे जिस्म के साथ साथ रूह को भी ज़ख्म ही कर गए थे। वो हैरत से इस लड़की को तक रहा था जिसे वो अपना सब कुछ मानता था, लेकिन आज वो खुद को किसी और की इमानत कह रही थी। ये वो कैसे नहीं जान पाया था? ये सच था, हनावे का अमेरिका जाने से पहले खिज़र से निकाह हुआ था, वो भी क़यामनाना की शर्त पर। और तुम्हें क्या लगता है ये सब करके इसने कमरे में लगी तस्वीरों की जानिब इशारा किया था? अपनी ये हालत बनाकर तुम अपनी झूठी और हवसज़दा मोहब्बत का सबूत हो गए। तुम जानते हो मोहब्बत किसे कहते हैं? अरे तुम्हें क्या पता मोहब्बत किसे कहते हैं? तुम तो बस जिस्मों से खेल सकते हो, तुम्हें जैसे एलीज़े के साथ खेले। अगर तुम्हें ज़रा भी एहसास होता तो तुम अवैस को राहिला से अलग ना करते, तुम कभी राहिला के साथ हुई ज़्यादती का सबब ना बनते, तुम कभी एलीज़े की मौत की वजह ना बनते। अरे प्रेग्नेंट थी वो, माँ बनने वाली थी। क्या तुम जानते हो माँ किसे कहते हैं?
جتنا چاہتی تھی وہ تمہارے جینا چاہتی تھی وہ تمہارے ساتھ اپنے بچے کے ساتھ، لیکن اسے مننا پڑا صرف تمہاری وجہ سے۔ تم نے ذرا خیال نہیں کیا، بلکہ تم نے ٹیڑھے میں اپنے کیے گناہ کو کسی اور کے سر تھوپ دیا۔ تم نے اپنے بچے کو کسی اور کا نام دے دیا۔ کتنے ظالم ہو تم، امن ملک، انتہا کے ظالم۔ علیزے کے نام پر وہ خود پر اپنا رکھ پائی تھی اور پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ سامنے کھڑے اسے ٹکٹکی باندھے دیکھتے امن کا سر جھکا تھا۔ زندگی میں پہلی بار امن ملک کا سر جھکا تھا۔ اس کے تصور کے پردے پر علیزے کی مہم سی شبہ ابھری تھی۔ وہ خوبصورت تھی، ہنستی تھی اور خوبصورت لگتی تھی، اور ایسی لڑکی تھی جس کے ساتھ ساری عمر گزارنی جا سکتی تھی، لیکن وہ جی نہیں پائی تھی۔ اس نے جذبات میں بہہ کر جو گناہ کیا تھا وہ اسے اپنی زندگی لینے پر مجبور کر گیا تھا۔ سچ تو یہ تھا کہ تم کبھی محبت کر ہی نہیں سکتے۔ محبت کے لیے انسان کے من کا صاف ہونا لازمی ہے، اور تمہارے سیاہ دل میں محبت اپنا بسیرا کرے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ حناوے خان بدھ بنے کھڑا، جبکہ حناوے کو اپنی ٹانگوں کی جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ روتے روتے نیچے قالین پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، جو امن کو وہ آنسو کسی تپتے لاوے کی مانند اپنی روح پر گرتے اور اسے جھلساتے محسوس ہو رہے تھے۔ وہ کہنا چاہتا تھا مت رو حناوے، لیکن الفاظ لبوں پر آ کر دم توڑ گئے تھے۔ محبت تو احترام سکھاتی ہے، محبت تو ادب کا نام ہے، محبت تو عزت دینے کا نام ہے، محبت تو ڈھانپنے کا نام ہے، اسے بے لباس کرنے کا نہیں۔ حناوے نے گہری چوٹ کی تھی امن کا جو کثر مزید جھک گیا تھا۔ آج پہلی بار زندگی میں کسی نے اسے آئینہ دکھایا تھا، اور وہ اپنے ہی عکس دیکھ کر تڑپ اٹھا تھا۔ اس سے پہلے کہ مزید دیر ہو جائے مجھے یہاں سے جانے دو امن ملک۔ میں نہیں چاہتی خضر تمہارے خون سے اپنے ہاتھ گندے کرے۔ تمہیں سزا قانون دے گا، اور لازمی دے گا۔ آنکھوں میں آئے آنسوں کو دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے رگڑتے وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ امن نے گہری اذیت سے آنکھیں میچی تھی۔ خان، جس حفاظت سے تم انہیں یہاں لائے ہو اسی حفاظت سے چھوڑ آؤ۔ اس نے جھکے سر کے ساتھ انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا تھا۔ یہ الگ بات تھی، دل کو کسی مٹھی میں بھینچا ہوا تھا، گلے میں آنسوں کا گولا اٹکا ہوا تھا۔ آنسو صاف کرتی حناوے اس کے لفظ پر چونک سے گئی تھی۔ اسے امید نہیں تھی امن اسے ایسے ہی جانے دے گا۔ وہ بدل چکا ہے حناوے، وہ پہلے جیسا امن نہیں رہا۔ نمل کے الفاظ کی سماعت میں گونجے تھے، اگر بدل گیا تو مجھے اغوا کرنے کی حرکت کرتا ہوں۔ حناوے نے خوف سے سر جھٹکا تھا۔ چلیے آپ کو چھوڑ آتے ہیں۔ امن کے پیچھے کھڑے خان کی آواز ابھری تھی، اور حناوے دوپٹہ درست کرنی امن کے پہلو سے گزر کر کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ وہ ایک پل بھی مزید وہاں نہیں رک سکتی تھی۔ امن جانتا تھا یہ خان ہی تھا جس پر بھروسہ کر سکتا تھا۔ آج اگر وہ وہاں نہ لاتا تو امن کبھی اپنا مکروہ عکس دیکھ نہیں پاتا، وہ کبھی اپنے گریبان میں نہیں جھانکتا۔ حناوے کے باہر نکلنے کے بعد خان نے دروازہ بند کر دیا تھا، اور امن نیچے قالین پر بیٹھتا چلا گیا تھا۔ آنسو کسی لڑکی کی صورت میں اس کی آنکھوں سے روا تھے۔ مینال پار پر شاویز کا نمبر ملا رہی تھی جو مسلسل بند جا رہا تھا۔ وہ لاؤنج میں بے یقینی سے ٹہر رہی تھی، اس کا دل کسی انجانے سے وسوسے کا شکار تھا۔ آج تو بارش نے سال کے سارے ریکارڈ توڑ دیے تھے۔ اس نے ایک بار بھی شاویز کا نمبر اس نے ایک بار پھر سے شاویز کا نمبر ملایا تھا جب لاؤنج میں رکھے فون کی گھنٹی بجی۔ مینال کا دل کسی انجانے خدشے سے دھڑکا تھا۔ فون کی گھنٹی مسلسل بج رہی تھی۔ وہ خشک لبوں پر زبان پھیرتی فون کی جانب بڑھی۔ ہیلو! کریڈل اٹھانے کے بعد اس نے مری مری سی آواز میں کہا، آپ شاویز رانا کے گھر سے بات کر رہے ہیں؟ کوئی آدمی تھا جو پوچھ رہا تھا۔ مینال کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ فون کی آواز پر ہیری بھی لاؤنج میں آئی تھی۔ ان کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ان کی جان اس وقت شدید خطرے میں ہے۔ وہ شخص مزید بھی کچھ بول رہا تھا، لیکن مینال کے ہاتھ سے کریڈل چھوٹ کر نیچے جا گرا۔ اسے رانا ہاؤس کی چھت اپنے اوپر گرتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس کے چہرے کی رنگت ایک پل کے اندر اڑی تھی۔ مینال کیا ہوا؟ اس کی حالت دیکھ کر ہیری اس کی جانب آئی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ مینال تک پہنچتی وہ ہوش کھو کر نیچے گری تھی۔ شاویز جب رانا ہاؤس سے نکلا تو کافی پریشان تھا۔ اس کا دماغ بری طرح گھما ہوا تھا۔ اسے مینال کی ناراضگی کی وجہ اب سمجھ آئی تھی، لیکن اسے جس بات نے دھچکا دیا تھا وہ شہناز طائی کا اپنے ہی بیٹے کے خلاف سازشیں کرنا تھا۔ کیسی ماں تھی جو اپنے ہی بیٹے کی خوشیوں کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئی تھی۔ جیسے جیسے اس کی گاڑی بھیگی سڑک پر آگے بڑھی تھی، ویسے ویسے بارش کی شدت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ وہ اسلام آباد میں داخل ہو چکا تھا جب اس کی آنکھوں میں نمی سی ابھری تھی۔ وہ مرد تھا لیکن اپنے اندر دل رکھتا تھا۔ سڑکیں بارش کے پانی سے بھر گئی تھی۔ اچانک ہی اس کا دھیان بھٹکا اور گاڑی سے توازن ہٹا تو سامنے سے آتے ٹرک کا زوردار دھماکے کے ساتھ اس کی گاڑی سے ٹکرا گیا تھا۔ ایک دھماکہ ہوا تھا اور شاویز کو اپنے سر میں درد کی ایک گہری لہر اٹھتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا، لیکن اس کے تصور کے پردے پر جو آخری چہرہ ابھرا تھا وہ مینال تھا، ہنستی مسکراتی معصوم سی مینال۔ اور پھر وہ ہوش کھوتا چلا گیا۔ راحلہ کے درمیان
के बयान ने पूरे सोशल मीडिया पर आग लगा दी थी। हर न्यूज़ चैनल पर एक खबर गर्दिश कर रही थी। लोग इंसाफ मांगते रहे थे। असम्बली के आला अरकान की तरफ से बहराम मलिक पर काफ़ी दबाव था। इसे असम्बली से निकालने की बात जारी थी। कुछ जज्बाती लोग मलिक ख़ानदान के खिलाफ नारे लगा रहे थे। खानम भी गुस्से से भरी पड़ी थी। हनावे इनकी तवक्को से ज़्यादा चालाक और ज़हीन निकले थे। इसने कारी वार किया था जिससे खानम भी की रूह बिलबिला उठी थी। असम्बली से निकलना यानी अपने होते अपनी ताकत खो देना, और वो ऐसा हरगिज़ नहीं चाहती थी। दूसरी तरफ गाड़ी में बैठी हनावे का चेहरा सवार था। गाड़ी में कारी खामोशी थी। खान तेज रफ्तारी से गाड़ी चला रहा था। चंद सेकंड बाद गाड़ी हॉस्पिटल के गेट के बाहर रुकी थी। हनावे ने ही खान से कहा था कि वो इसे हॉस्पिटल छोड़ दे। वो फारी बेगम और छोटे अमन से मिलना चाहती थी। इससे पहले कि हनावे नीचे उतरती, खान ने फटाफट गाड़ी से उतरकर इसकी जानिब का दरवाज़ा खोला था। हनावे सपाट चेहरा लिए बाहर निकले और गेट की जानिब कदम बढ़ा दिए। ये छाता ले लें आप। खान ने गाड़ी से छतरी निकाल कर इसकी तरफ बढ़ाया, जिसे हनावे ने खामोशी से थाम लिया था। और फिर वो वापसी के लिए कदम बढ़ा चुकी थी। लोग बारिश से बचने के लिए तेज़ी से भाग रहे थे। ये सच है, मलिक आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। खान की बात पर हनावे के कदम साकित हुए थे। पलट कर खान को देखा, जो शीशों वाली टोपी सर पर ओढ़े सर झुकाए खड़ा था। बारिश ने इसे पूरी तरह भिगा दिया था। अजीब शख्स था वो, अभी तक अमन का वफादार था, ज़रा इसे नफरत नहीं करता था। हनावे ने एक बोझल सांस फिजा में खारिज किया और तेज कदम उठाती गेट पार कर गई थी। और तभी खान की नज़र हॉस्पिटल के सामने वाली इमारत से बाहर आते शख्स पर पड़ी थी। वो साकित रह गया था। शाहवेज के एक्सीडेंट की खबर पूरे राना हाउस में जंगल की आग की तरह फैली थी। हैरी की चीखें राना हाउस में गूंज उठी थी। शहनाज ताई इस खबर पर तंग रह गई थी, जबकि मिनाल अभी तक बेहोश थी। इसका ख्वाब सच साबित हुआ था। जावेद से अलग होने का खौफ ही इसकी रूह फना कर देता, और कहाँ इसे हमेशा के लिए खो देना। या अल्लाह रहम करे, मेरे बच्चे को किसी की नज़र लगी है। शहनाज ताई दुपट्टे का पल्लू आंखों पर रखे बुरी तरह रो रही थी। और किसी की नहीं अम्मी, आपकी ही नज़र लगी। हैडी से अब बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया था। वो दबी दबी आवाज़ में चिल्लाई थी, क्या बकवास कर रही है तुम, होश में हो? वो मैं अपने बेटे को क्यों नज़र लगाऊंगी भला? शहनाज ताई भड़क उठी थी। आप ही चाहती थी ना शावेज मिनाल को छोड़ते से तलाक देते, ये दोनों अलग हो जाए, यही चाहती थी ना आप? अब देख लें, अलग हो गए हैं। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। अगर शावेज भाई को कुछ हो गया तो क्या करेंगी आप? बल्कि आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, मिनाल ही बेवा होगी ना। अरे, चीख उठी थी। इसका चेहरा और आंखें जब्ते से मारे सुर्ख हो गई थी। शहनाज ताई तो इसकी बातों पर तंग रह गई थी। कैसी माँ है आप अम्मी, आपने अपने बेटे की खुशियों की परवाह भी नहीं की। इतना भी नहीं सोचा कि शावेज भाई मिनाल के साथ खुश हैं। इनकी खुशी मिनाल से है, अलीशा से नहीं। लेकिन आप क्या समझेंगी, इनकी आपकी आंखों पर तो पट्टी बंधी है नफरत की, खुद परस्ती की। याद रखना अम्मी, अगर भाई को कुछ हुआ ना तो आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी, तो वो आपको कभी माफ़ नहीं करेगा। वो आंसू साफ करते दरवाजे की जाने बढ़ी थी। दरवाजे पर वक्त को देखकर पल भर को साकित हुई, फिर भागने वाले अंदाज में इसके पहलू से निकलती चली गई थी। वक्त की निगाहों ने दूर तक इसका पीछा किया था। फिर वो कमरे में दाखिल हो गया, जहाँ शहनाज ताई पतराती निगाहों से दरवाजे की जानिब देख रही थी। रिलैक्स हो जाएं ताई जी, और जल्दी रेडी हो जाएं, हमें अभी हॉस्पिटल के लिए निकलना है। वो इनके कंधे पर जोर से दबाव देता इन्हें हौसला दे रहा था, जबकि दिमाग कहीं और ही उलझा था। खान जब हनावे को छोड़कर फार्म हाउस लौटा तो अमन अपने कमरे की खिड़की में खड़ा सिगरेट फूंक रहा था। आज इसने काफ़ी दिनों बाद इस धुएं को अपने अंदर धकेला था। बाहर बारिश जा रही थी, पहले जितनी रफ्तार को तो नहीं, लेकिन मुसलसल बरस रही थी। रात के तकरीबन 9 बज चुके थे। ठंडी हवा के झोंके बार बार अमन के चेहरे से टकरा रहे थे। इसका जहन गहरी सोच का शिकार था, जबकि आंखें कहीं और उलझी हुई थी। कभी कभी आंखों में आई नमी उभर आई थी, जिससे वो वापस पी रहा था। छोड़ आया मालिक। खान ने दरवाजे में खड़े होकर अदब से सर झुकाकर कहा। खान की आवाज़ पर अमन ने चौंक कर इसे देखा। दाएं हाथ में सिगरेट दबाया, जो हुआ चलने के बाइस से वक्फे वक्फे से बुझने की कोशिश कर रहा था। अमन के सर पाँव तक खान को देखा, फिर बेसाख्ता ही सवाल कर बैठे, तुमने कभी किससे मोहब्बत की है खान? सवाल गैर मुतवक्का था। खान ने झटके से अमन की जानब देखा। इसकी आंखों में खौफ उभरा था, और फिर वो सर झुका गया। नहीं मालिक, वो गड़बड़ा गया था। सच बताओ खान, तुम्हें कसम है मेरी। अमन का रोम रोम जल रहा था। वो सिगरेट पीकर अपने अंदर की आग बुझाना चाह रहा था। अब वो खिड़की से टेक लगाकर पूरा खान की तरफ मुतवज्जा होकर करता। वो मालिक, अमन की कसम कैसे टाल सकता था वो? अमन ने महसूस किया था इस सवाल पर खान के जिस्म में लर्जिश हुई थी। वो हल्का हल्का कांप रहा था। बोलो खान, कभी मोहब्बत की तुमने किसी से? अमन ने अपना सवाल दोहराया था। वो पहले से ज़्यादा बेहतर नज़र आ रहा था, ये शायद बेहतर दिखने की कोशिश कर रहा था। आपसे बहुत बहुत मोहब्बत करता हूँ मालिक, खान ने सर झुकाए जवाब दिया था। इसकी बात सुनकर अमन के होंठ धीमी से मुस्कुराहट में ढले थे।
بلا شبہ وہ سچ بول رہا تھا، میں اپنی بات نہیں کر رہا۔ کبھی کسی لڑکی سے محبت کی ہے تم نے؟ جی کی ہے، خان نے سر جھکائے جواب دیا تھا۔ امن ایک بار پھر سے چونکا تھا۔ اس نے آج تک خان کے آس پاس تو کبھی کسی زبان سے کسی لڑکی کا ذکر نہیں سنا تھا۔ کون ہے، کہاں ہے، کیا نام ہے اس کا؟ وہ جانے کیوں اتنے سوال کر گیا تھا۔ خان چپ رہا۔ خاموشی کا وقفہ گہرا ہوا تو امن کو گھٹن محسوس ہوئی۔ کس کی پرسوچ نگاہیں خان کے چہرے پر جمی تھی جہاں عجیب سا رنج پھیلا تھا۔ بتاؤ خان، کون ہے وہ؟ امن کو کوفت ہونے لگی تھی۔ ہے نہیں مالک تھی حسن، حسنی۔ خان کی زبان لڑکھڑائی تھی۔ کون حسنی اور کہاں گئی وہ؟ آج تو امن ملک کی جان ہی لینا چاہتا، امن ملک خان کی جان ہی لینا چاہتا تھا۔ مر گئی مالک؟ خان نے گویا دھماکہ کیا تھا۔ خاموشی کا وقفہ پھر سے حائل ہوا تھا۔ ٹپ ٹپ مینا برسنے کی آواز ابھری تھی۔ مر گئی؟ لیکن کیسے؟ امن کو اپنا دل رکتا ہوا محسوس ہوتا۔ جی مالک، خودکشی کر لی تھی اس نے، خان نے اذیت سے کہا تھا۔ اس کی جھکی آنکھوں میں نمی تھی، اس کے بندھے ہوئے ہاتھوں میں لرزش تھی، جبکہ لب کپکپا رہے تھے۔ اب کی بار امن کے ذہن میں ایک جماکا ہوا تھا۔ حسنی، یہ نام وہ پہلے بھی سن چکا تھا۔ اسے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ اس کے لاشعور نے کسی گزشتہ انہونی کے ظاہر ہونے کی خبر دی تھی، اس کا شعور جھٹلا دینا چاہتا تھا۔ کہاں رہتی تھی وہ سانس روکے پوچھ رہا تھا۔ گاؤں میں مالک ڈیرے پر کام کرنے والے سوگاؤں کی بیٹی تھی۔ دونوں آنکھوں سے کو سختی سے میچے بتایا تھا۔ وہ بھلا امن کی کسی بات سے انکار کر سکتا تھا؟ اور امن کی دو انگلیوں کے درمیان دبی سگریٹ چھوٹ کر نیچے جا گری۔ اسے اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ وہ ہاتھوں کو گرائے بیٹھتا چلا گیا تھا۔ اس وقت اس کا دل شدت سے چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹے اور وسط میں غرق ہو جائے۔ امن نے ایک نظر خان کو دیکھا اور سر جھکائے کھڑا ہو گیا۔ ایک آنسو اس کی جھکی آنکھوں سے پھسلا اور نیچے جا گرا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میں ایسے کیسے کر سکتا ہوں؟ ہم نے اپنے دونوں ہاتھ سر پر رکھے تھے۔ ماضی کی یادیں کسی کی فلم کی طرح ذہن کے پردے پر چلتی ہے۔ تقریباً 8-9 سال پہلے کی بات تھی جب امن نے لڑکپن سے جوانی میں قدم رکھا تھا۔ ضدی اور خودسر تو وہ بچپن سے ہی تھا۔ عمر کے تقاضے کے مطابق اس کی دلچسپی لڑکیوں میں بڑھنے لگی تھی۔ ایسا ہی دن تھا جب وہ ملکوں کے ڈیرے پر کام کرنے والے مالی سگراں کی طبیعت خراب تھی تو اس نے صفائی کے گھر سے اپنی بیٹی حسنی کو ڈیرے میں پر بھیجا تھا۔ حسنی خوبصورت لڑکی تھی۔ اسے دیکھتے ہی امن کا دل اس پر آ گیا تھا۔ خان، مجھے یہ لڑکی چاہیے، بس ایک رات کے لیے۔ اس نے خان سے ایسے فرمائش کی تھی جیسے وہ کسی لڑکی کو نہیں بلکہ کسی کھلونے کو مانگ رہے۔ خان نے نظر اٹھا کر صفائی کرتی حسنی کو دیکھا تھا اور پھر آنکھیں موند کر ٹھیک ہے مالک کہہ دیا تھا۔ امن زبردستی نہیں کرتا تھا، اسے ہر خوبصورت چیز کی مرضی اس کے پاس چاہیے ہوتی تھی۔ ابھی بھی اس نے خان سے کہا تھا کہ وہ حسنی کو راضی کر سکے۔ اور پھر شام کو گاؤں کے باہر برگد کے پیڑ کے نیچے خان حسنی کے سامنے موجود تھا۔ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ خان غصے اور تذلیل سے حسنی کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ اس نے کبھی نہیں سوچا نہ تھا کہ خان اس سے ایسی بات کرے گا۔ وہ پچھلے 2 سال سے محبت کے رشتے میں بندھے تھے۔ خان نے روز ملنا تو وہ دور، کبھی سے چھونے کی کوشش نہیں کی تھی۔ تم بھول رہے ہو، ہم بہت جلد شادی کرنے والے ہیں، اور اب تم کہہ رہے ہو کہ میں تمہارے مالک کے ساتھ ایک رات؟ حسنی کی آواز آنسوؤں میں ہی دب کر رہ گئی تھی۔ میں اپنے مالک کا کوئی حکم نہیں ٹال سکتا۔ خان نے نظریں چرائی تھی۔ حسنی نے شکوہ کنار نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ کیسا عجیب شخص تھا، وہ اپنی ہونے والی بیوی کو اپنے مالک کے حوالے کر رہا تھا۔ میں تمہیں ہر حال میں اپناؤں گا حسنی۔ ہم اس تاریخ کو نکاح کریں گے جس تاریخ کو میں نے اماں جگاں جی سے وعدہ کیا تھا۔ بس تم میری خاطر میری بات مانو۔ وہ التجا کر رہا تھا۔ محبت کی بہت بڑی قیمت مانگی ہے تم نے خان، جاؤ کہہ دو مالک سے میں آ جاؤں گی۔ تم اپنی وفاداری نبھاؤ، میں قیمت چکاؤں گی۔ حسنی نے آنسوں کا گلا گھونٹتے کہا تھا۔ اس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ خان نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر نظریں جھکا کر پلٹ گیا۔ میں تمہاری امانت ہوں خان، تم اپنی امانت کسی اور دوسرے کو سونپ رہے ہو، لیکن یاد رکھنا، امانت میں خیانت کرنے والوں کو بری طرح سے رسوا کرتا ہے، وقت رسوا کرتا ہے۔ وہ 2 قدم چلا تھا جب حسنی کی آواز ابھری تھی۔ خان ساکت ہوئے تھے لیکن اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ پلٹا تو اس کا دل پھٹ جائے گا۔ اور پھر حسنی نے اپنا وعدہ نبھایا تھا اور خان نے اپنی بے وفائی، اپنی وفاداری، لیکن ان دونوں کے درمیان محبت مر گئی تھی۔ اگلے ہی دن شام کو حسنی نے گھر میں پنکھے سے لٹک کر خودکشی کری تھی۔ وہ اس گناہ کے بعد خود سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ امن کو احساس بھی نہیں تھا کہ وہ مر گئی ہے۔ اسے مرنے کی وجہ سے صرف ایک انسان جانتا تھا، وہ تھا خان۔ وہ بری طرح چلایا تھا۔ امن کو اپنا سینہ پھٹتا ہوا محسوس ہوتا۔ بادلوں کی کرج میں اس کی چیخ دب کر رہ گئی تھی۔ مالک بے چینی سے خان اس کی جانب بھاگا تھا۔ دور رہو خان، میرے گندے وجود سے دور رہو۔ وہ زمین پر ڈھہ گیا تھا۔ ایسے مت کہیں مالک، آپ کے لیے تو میری جان قربان۔ خان نے اس کے قریب پہنچ کر
इसे कंधों से पकड़ कर उठाने की कोशिश की। मुझे मार दो खान, खुदा का वास्ता है मुझे मार दो। अमन ने खान के पाँव पकड़ लिए थे। खान झटके से पीछे हटा और जोर लगाकर अमन की गिरफ्त से इसके पाँव छुड़वाए। गुनहगार मत करे मालिक, मुझे कोई दुख नहीं, पछतावा नहीं, आप सब भूल जाएं सब। खान इसके करीब बैठकर रो रहा था। कालीन पर औंधे मुंह पड़ा। अमन अब धीरे धीरे सिसक रहा था। इसे अपने जिस्म जहन्नुम की आग के लपेटों में महसूस हो रहा था। खान कितना नादिन था, जवानी और ताकत के नशे में सब भूल जाता है, और ये तक नहीं समझता कि जिस रास्ते पर वो चल रहा है वो उसे दिलकश बना रहा है और उसे जहन्नुम की जानिब लेकर जा रहा है। बेशक कितने बड़े बड़े जुल्म कर गया था वो, आज इसे एहसास हो रहा था। मुझे मार दो खान, में जीना नहीं चाहता। वो अब ताड़े मार मार कर रोने लगा था। इसे अपने वजूद से अपने जिस्म से नफरत हो रही थी। मालिक उठे यहाँ से, आपकी तबीयत बहुत बहुत ही ख़राब है। खान ने बमुश्किल खुद पर जब्त कर रखा था। तुम जाओ यहाँ से खान, चले जाओ, मुझे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दो। और खान इस बात में सर हिलाते उठा, एक आखिरी नज़र अमन पर डाली और कमरे का दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल गया था। अल्लाह मुझे बख्श दे, मुझे मौत दे। शायद ही ज़िंदगी में पहली बार इसने अल्लाह को पुकारा था। वक्त कमरे में आया तो हैरी बेड पर बैठी बेतरह रो रही थी। खबर ही ऐसी थी कि वो चाहकर भी अपने आंसू नहीं रोक पा रही थी। उसे रोता देख के वक्त के दिल को कुछ हुआ था। हैरी, इसने जाने कितने अरसे बाद इसे पुकारा था। हैरी ने चौंक कर इसे देखा, फिर इसके रोने में शिद्दत आ गई थी। वक्त चलता हुआ इसके करीब आया और होले से इसको पहलू में बैठ गया। परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। वक्त ने इसका हाथ थामा था। हैरी तो साकित रह गई थी। इसने रोना छोड़कर सुर्ख आंखों से वक्त की जानिब देखा जो इसे ही देख रहा था। वक्त वो शाहवेज भाई, हैरी कुछ कहना चाहती थी लेकिन हिचकों के दरमियान अल्फाज फंस कर रह गए थे। वो ठीक हो जाएंगे जल्द ही। वक्त ने इसे साथ लगाया। अब वो इतना जालिम तो नहीं था जो इन हालात में इसके साथ बेरुखी बरतता। हैरी चाहकर भी अपने आंसू पर दब नहीं कर पा रही थी। अचानक हैरी के जहन में धमाका हुआ से याद आया था, वक्त इससे नाराज़ था। मैंने कुछ नहीं किया वक्त, कभी कुछ गलत नहीं किया। वो खिजर भाई बस मुझे अच्छे लगते थे, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, मुझे खुद से दूर मत करें, इतनी बड़ी सजा मत दे। हैरी का वजूद होले होले काँप रहा था। वो रोते हुए अपने सफाई पेश करी थी। रिलैक्स हैरी, मैंने कुछ कहा क्या? वक्त ने दिल में मलाल उतरा था। कितने अरसे से वो इसे नज़रअंदाज कर रहा था, इसे रुला रहा था। अब इसका जवाब दे गया था, नहीं वो आप मुझे तलाक मेरे यकीन करे, वक्त में अपनी माँ जैसी बिल्कुल नहीं हूँ। मम्मा, मुझे कितना खौफ था इसकी आंखों में वक्त को खो देने का, इससे दूर हो जाने का। ये वक्त को आज महसूस हुआ था। चुप, बिल्कुल चुप। वक्त ने इसके लबों पर शहादत की उंगली रखकर इसे खामोश रहने का इशारा किया था। उफ, कितना बोलती हो यार तुम, बिना ब्रेक ही शुरू हो जाती हो। वो मुझसे खौफ से बोला था। वो माहौल पर छाई कुल्फत को ख़त्म करना चाहता था, जबकि अंदर से इसका अपना दिल शावेज के लिए रो रहा था। आज के बाद ये अल्फाज तुम्हारी ज़ुबान पर ना आई, मैं कभी तुम्हें खुद से अलग नहीं करूँगा, समझ आई? और इग्नोर तो मैं तुम्हें इसलिए कर रहा था ताकि बहुत साल तुमने मुझे इग्नोर किया, बस मैंने बदला लिया अपना। अब सब ठीक हो जाएगा। वो लोगों पर धीमी मुस्कुराहट से जाए तो वो हैरी साकित रह गई। बदला, वो गहरे सदमे का शिकार नजर आई थी। हाँ, अब ऐसे तो मत घूरो मुझे, वक्त ने किसी मासूम बच्चे की तरह डरते हुए कहा था। हैरी के तासुरात फ़ौरन बदले। अब वो तेवरी चढ़ाए आंखें फाड़े से घूर रही थी। मैं जा रही हूँ ड्राइवर के साथ हॉस्पिटल, मुझे नहीं जाना आपके साथ। वो गुस्से कहती खड़ी होते थे, कदम उठाती कमरे से बाहर निकल गई। हैरी, मेरी बात तो सुनो। वक्त गड़बड़ा कर इसके पीछे भागा था। ये मैंने क्या कर दिया, क्यों किया मैंने ये सब? आज अमन को अपने सारे गुनाह याद आ रहे थे। वो नीचे कालीन पर पड़ा सिसक रहा था। इसे समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे। एक मौत की सज़ा भी इसे तो अपने गुनाहों से कम महसूस हो रही थी। इसे आज एहसास हुआ था इसके इतनी चाहत के बावजूद भी इसे हनावे क्यों नहीं मिलती। वो मोहब्बतों के काबिल नहीं था। इसे तो संसार कर देना चाहिए था। अपने वजूद से इसे घिन आ रही थी। कुछ सोचते वो उठा और लड़खड़ाते कदमों से बाहर एक जाने बड़े रखे से सिगार मेज की जाने पड़ा, जिस पर बेशकीमती परफ्यूम और बाकी चीज़ें रखी थी। वो लुटे पुटे हुलिये में आईने के सामने जा खड़ा हुआ और अपने अक्स को गौर से देखने लगा। कितना मकरूहा चेहरा था इसका, इसे आज नजर आया था। फिर इसकी आंखों पर परफ्यूम की बोतलों से फिसलती मेज के कोने पर रखे बेशकीमती शीशे के गुलदान पर पड़ी थी। इसने कुछ सोच कर वो गुलदान उठाया और अपने सामने नस्ल जहाजी साइजाने पर दे मारा। एक झनाके से कांच टूटने की आवाज़ उभरी। कांच के टुकड़े टूट कर इर्द गिर्द बिखर गए थे। अम्मा ने झुककर एक टुकड़ा उठाया और उसे छूने लगा। कमरे के दरवाजे पर दस्तक शुरू हो गई थी, जिसे वो आईने के सामने खड़े होने से पहले मुकफिल कर चुका था। मालिक, दरवाज़ा खोले। खान की घबराई घबराई आवाज़ उभरी थी। दर्द
زہر بن کر اس کی نس نس میں گردش کر رہا تھا۔ امن کو شدت سے دل چاہ رہا تھا وہ اپنی ساری نسیں کاٹ لے اور اس کے جسم سے وہ گندا خون قطرہ قطرہ بہہ جائے، اور پھر وہ رکا نہیں تھا، اپنے خیال کو عملی جامہ پہنایا اور کانچنے کے اس تیز دھار ٹکڑے سے اپنی بائیں کلائی کاٹ دی تھی۔ درد کی لہر اٹھی تھی جس کے بعد اسے اپنے اندر سکون اترتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ پھر وہ رکا نہیں بلکہ وحشت زدہ انداز میں وہ ٹکڑے کو اپنے جسم میں مارتا چلا گیا تھا اور خود کو بری طرح زخمی کر رہا تھا۔ اذیت تھی کہ ختم ہو ہی نہیں رہی تھی۔ اب باہر خان گارڈ کے ساتھ مل کر دروازے کو توڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ چابی اس کے ہاتھ سے کھڑکی کے قریب ہی گر گئی تھی جب امن نے اس کے پاؤں پکڑے تھے۔ امن کے جسم سے خون رسنے لگا تھا اور وہ بے سدھ ہو کر ایک طرف ڈھہ گیا تھا۔ حناوے کہاں ہو تم؟ جیسے ہی وہ ہسپتال میں داخل ہوئی تو خزر کا فون آیا تھا۔ میں امن اور ماما سے ملنے آئی ہوں، حناوے نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیا تھا۔ آئی سی یو کی جانب آ جاؤ۔ خزر کی پیشانی سے آواز ابھری تھی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے نا؟ حناوے نے ایس پی نے آئی سی یو کی جانب تیزی سے قدم بڑھاتے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا تھا۔ ہاں تم جلدی آؤ، بتاتا ہوں۔ حناوے کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ وہ آئی سی یو کے سامنے پہنچی تو وہاں رحمان بھائی، خضر، ثنا بھابی، حسن تایا، عثمان تایا اس سب کو دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ فاریہ بیگم بھی وہیں پر موجود تھی۔ کیا ہوا؟ آپ سب لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھ رہی تھی۔ وہ پھر فاریہ بیگم نے اسے شاویز کے ایکسیڈنٹ کا بتایا تھا۔ سب کی آنکھیں نم تھی اور ہونٹ دعا کے لیے ہل رہے تھے۔ حناوے کے ذہن میں پہلا خیال منال کا آیا تھا، جانے وہ کس حال میں ہوگی۔ کام ہو گیا خانم بھی، وہ لڑکا کسی صورت بچ نہیں پائے گا۔ ہاں البتہ خان نے اپنا کام نہیں کیا۔ یہ منظور تھا خانم بھی کا خاص ملازم، جو خانم بھی کو ہر طرح کی خبر پہنچاتا تھا۔ خبر سن کر خانم بھی کے چہرے پر تیوری چڑھی۔ ہمارا ملازم ہو کر ہمارا ہی حکم ٹالتا ہے، ختم کر دو اسے بھی۔ وہ تو جیسے زمین کی خدا بن بیٹھی تھی۔ اس کا بھی برا حال ہوگا، میرے سامنے ہوتی ہے میں گولی مار دیتی، بدتمیز کہیں کی۔ ٹھیک ہے خانم بھی، خان نہیں بچے گا۔ منظور سرد لہجے میں کہہ کر فون بند کر چکا تھا۔ اب اس کا ارادہ خان کو ڈھونڈ کر اسے ختم کر دینے کا تھا۔ 1 گھنٹے بعد منال کو ہوش آیا تھا اور اٹھتے ہی اس نے رونا شروع کر دیا تھا۔ ہیری اسے سمجھا رہی تھی، اسے چپ کروا رہی تھی۔ مجھے شاویز کے پاس جانا ہے، پلیز مجھے لے جاؤ، وہ روتے ہوئے منتیں کر رہی تھی۔ ہیری نے سوالیہ نظروں سے بخت کی جانب دیکھا جس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ وہ لوگ منال کے ہوش میں آنے کا ہی انتظار کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد ایک گاڑی کو ہیری، منال، شہناز آئی اور ماری چچی کو بٹھائے وہ اسلام آباد کا رخ کر چکا تھا۔ سفر لمبا تھا وہ جانتا تھا، لیکن جانا بھی ضروری تھا۔ منال خشک ہونٹوں سے کبھی دعا مانگتی تھی تو کبھی اس کی آنکھیں موسم کی طرح برسنے لگی تھی۔ کچھ ایسی حالت ہیری کی بھی تھی، جبکہ شہناز آئی تو بت بنی تھی، ان میں کسی سے بھی نظریں ملانے کی ہمت نہیں تھی۔ جام شروع کے بہادر ایس پی خضر رانا نے اینٹی نارکو ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر میر ممتاز عالم کی شوگر فیکٹری کے خلاف آپریشن کیا اور وہاں سے شوگر کی آڑ میں بننے اور اسمگل ہونے والے ٹنوں منشیات کو ضائع کر دیا۔ بہرام ملک ٹی وی پر چلنے والی خبریں سن رہا تھا۔ وہ کافی پریشان نظر آ رہا تھا۔ کل صبح امن کی کورٹ میں پیشی تھی۔ اگر وہ قاتل ثابت ہو جاتا تو اسے اپنا عہدہ کھونا پڑتا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں ایک اہم خبر۔ جام شوروں کی حدود میں داخل ہوتے وزیر اعلیٰ سندھ بہرام ملک کے بڑے بیٹے شہباز ملک کی گاڑی پر ہونے والی اچانک فائر، جس کی وجہ سے شہباز ملک موقع پر دم توڑ گئے۔ فائر کرنے والی گاڑی میر ممتاز عالم کے بیٹے مراد عالم کی تھی، جو جوابی فائرنگ کی وجہ سے شدید زخمی اور ہسپتال میں منتقل کیے جا چکے ہیں۔ بہرام ملک کے ہاتھوں سے ریموٹ چھوڑ کر گرا۔ جو دوسروں کے لیے کنواں کھودتے ہیں وہ پہلے خود اس میں گرتے ہیں۔ شہباز ملک حیدر کو مارنے گیا تھا اور خود ہی شکار ہو گیا تھا۔ صحیح کیا؟ ٹی وی کی اسکرین پر اب شہباز ملک کے مردہ وجود کی تصویریں دکھائی جا رہی تھیں۔ وہ خون سے لت پت تھا۔ بہرام ملک کو اپنے سینے میں بائیں جانب شدید درد اٹھا ہوا محسوس ہوا۔ وہ کسی کو آواز دینا چاہتا تھا لیکن الفاظ منہ میں ہی دم توڑ گئے تھے۔ امن ملک کو بری حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا تھا۔ وہ اس وقت شدید زخمی تھا، اس کا کافی خون بہہ گیا تھا۔ ارحم صالح اور زرمین گل کو بھی جب یہ خبر ملی تو وہ دھک سے رہ گئی۔ شہباز ملک کی موت، امن کا خودکشی کرنا اور بہرام ملک کو ہارٹ اٹیک آنا، ملک خاندان پر قیامت ٹوٹنے جیسا تھا۔ ارحم کا دل پھٹنے کو تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ باپ کی لاش لینے جائے یا امن کے ہسپتال پہنچ جائے یا پھر اپنے دادا جان کے پاس جائے، جو اس عمر میں بیٹے اور پوتے کا غم جھیل رہے ہیں۔ رات کے 2 بجے کا وقت تھا۔ بارش قدرے تھم گئی تھی۔ فضا میں ایک پراسرار سا سکون چھایا تھا۔ دونوں خاندان ہی خاموش تماشائی بنے بیٹھے تھے۔ شاویز کے سر پر گہری چوٹ لگی تھی، اس کا آپریشن ہو گیا تھا لیکن اس کی حالت خطرے سے باہر نہیں تھی۔ ڈاکٹر نے دعا کے لیے کہا تھا۔ منال بار بار ہوش کھو رہی تھی۔ پٹی میں جکڑے شاویز کی ایک جھلک اسے اندر تک
چھلنی کر گئی تھی۔ خضر اور بخت ایکسیڈنٹ والی جگہ پر تھے، دونوں حادثے کی جانچ پڑتال کرتے۔ خضر کے مطابق یہ صرف حادثہ نہیں تھا، یقیناً کسی نے شاہباز کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ دوسری جانب اسے اسپتال کے کمرے میں امن بے ہوش پڑا تھا۔ کبھی کبھی ہم موت چاہتے ہیں لیکن ہمیں موت بھی نہیں ملتی، اور امن وہ بد نصیب تھا جو بچ گیا تھا۔ اسے کمرے کے باہر صالح اور زرمین گل رابیل کے ساتھ بیٹھی تھی، تینوں دعائیں مانگ رہی تھی۔ صالح کو اپنی زندگی میں اندھیرا چھاتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ راحیلہ کے بیان کے بعد قدیر کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ پولیس اب امن کی تلاش میں تھی۔ حکام بلا کی جانب سے اسے گرفتار کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ ایک طرف باپ کی لاش تھی تو دوسری طرف امن، وہ گھمنڈی اور مغرور لڑکی بھی اس وقت بری طرح ٹوٹ چکی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ امن حناوی کی محبت میں اس حد تک جا سکتا ہے۔ اسے بیک وقت حناوی سے رشک اور حسد محسوس ہوا تھا۔ رابیل بری طرح رو رہی تھی۔ زرمین گل کبھی رابیل کو چپ کرواتی تو کبھی خود رونے لگتی۔ ارحم جام شور ہو چلا گیا تھا۔ صالح بظاہر مضبوط بنی تھی لیکن وہ اندر سے کرچی کرچی ہو گئی تھی۔ مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، مالکین خان نے صالح کے پاس آ کر دھیمے لہجے میں کہا۔ میں اس وقت بات کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں خان، صالح نے بھی یہ لہجے میں جواب دیا تھا۔ وہ بار بار ارحم کا فون ملا رہی تھی جو بند جا رہا تھا۔ بات بہت اہم ہے مالکین، مالک کے بے گناہ ہونے کا ثبوت ہے، خان نے پراسرار لہجے میں کہا تو صالح نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس کی سرخ آنکھوں میں الجھن تھی، اور پھر جو خبر خان نے اسے دی وہ ششدر رہ گئی۔ کہاں ملے گا وہ؟ صالح نے ایک جھٹکے سے کھڑے ہوتے ہوئے کہا، چلیے میرے ساتھ۔ خان نے سر جھکا کر دھیمے لہجے میں کہا تو صالح اس کی پیروی کرتے ہاسپٹل سے باہر نکل گیا۔ اب بتاؤ خان، کہاں تم نے اسے کہاں دیکھا تم نے اسے؟ کیا وہ سچ میں؟ صالح بے یقینی کی کیفیت سے پوچھ رہی تھی۔ میں نے اسے اس عمارت سے نکلتے دیکھا اور پھر اس کا پیچھا کیا، خان نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیا تھا۔ اس کا پتہ بتاؤ مجھے جلدی۔ صالح کو جینے کی ایک امید سی ملی تھی۔ خان نے اسے پتہ لکھوا دیا تھا جبکہ صالح چمکتی آنکھوں سے اس کے موبائل میں سیو کر رہی تھی۔ بارش بند ہو چکی تھی، سڑک بھیگی ہوئی تھی اور خالی تھی، آس پاس کافی خاموشی چھائی تھی۔ تب اچانک وہاں ایک گاڑی آ کر رکی اور ان دونوں نے دھیان نہیں دیا۔ گاڑی سے نقاب پوش اترا اور اس نے خان کا نشانہ لے لیا اور ایک کے ساتھ کئی بے آواز گولیاں اس کے سینے میں اتار دیں۔ خان، صالح نے اس کے سینے سے خون ابلتا دیکھا تو وہ خان پر چلائے۔ گاڑی جس رفتار سے آئی تھی چند ہی پل میں غائب ہو چکی تھی۔ خان گیلی زمین پر پڑا تڑپ رہا تھا جبکہ صالح تو ساکت رہ گئی تھی۔ امن کی آنکھ کھلی تو اس نے زرمینے کو اپنے اوپر جھکا پایا۔ امن میرے بچے، تم ٹھیک ہو؟ اور یہ تم نے اپنی حالت کیا بنا لی ہے؟ وہ گول دوپٹہ لیے نم آنکھیں لیے اسے دیکھ رہی تھی جبکہ ان کے ہاتھ امن کے بال سہلا رہے تھے۔ وہ زندہ تھا، یہی اذیت اس کے پورے جسم میں پھیل گئی تھی۔ اسے پہلا خیال خان کا ہے۔ خان کہاں ہے؟ وہ بمشکل بول پایا تھا۔ جسم پر جگہ جگہ زخم تھے اور ان کی تکلیف بہت گہری تھی، لیکن یہ تکلیف اس سے کئی گنا کم تھی جو امن کی روح کو جھلسا رہی تھی۔ خان کے نام پر زرمین گل نے اپنا منہ پر دوپٹہ رکھ کر اپنی چیخ روکی تھی۔ کمرے میں دوسری جانب رابیل بیٹھی سک رہی تھی۔ اس کے بابا اس دنیا سے چلے گئے تھے، اس کا رونا بنتا تھا۔ خان کو بلاؤ موم، وہ چیخا تھا لیکن الفاظ کے ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ اس کی ایک پکار پر حاضر ہونے والا خان کہاں گیا تھا؟ امن اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ خان ہمیں چھوڑ کر چلا گیا، امن ہمیشہ کے لیے چلا گیا، وہ ہمیں ظالموں نے مار دیا۔ اسے زرمین گل پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ امن نے کچھ اس انداز سے اپنی ماں کی جانب دیکھا جیسے وہ پاگل ہوئی تھی۔ خان بھلا کیسے چھوڑ کر جا سکتا ہے؟ وہ تو ہمیشہ سائے کی طرح اس کے قریب رہتا تھا، لیکن شاید امن بھول گیا تھا جب اندھیرا ہو جائے تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ زرمین گل بری طرح رو رہی تھی، انہیں بھی خان امن کی طرح عزیز تھا۔ امن نے جسم میں اٹھتی ٹیسوں کو نظر انداز کرتے رابیل کی جانب دیکھا جو ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ رابی، خان کو بلاؤ۔ وہ اٹھنا چاہتا تھا لیکن اس کا جسم ہرگز ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ بھائی، خان مر گیا، بابا بھی، سب ختم ہو گیا۔ وہ معصوم سی لڑکی ضبط نہیں رکھ پائی تھی اور زور سے چلا اٹھی تھی۔ خان کیسے نکلتی ہے جان، کیسے نکلتی ہے، مرنا کسے کہتے ہیں، آج امن کو پتہ چلتا۔ وہ خان کو آوازیں دے رہا تھا لیکن جانے والے کب لوٹ کر آتے ہیں، اس کے بار بار بلانے پر بھی جب وہ نہیں آئے تو اسے اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہوئی۔ موسم ہمارے پیار کا آیا چلا گیا، کتنا حسین خواب دکھایا چلا گیا، ترک تعلقات کی منزل ہے سامنے، مسردہ یہ اس نے ہم کو سنایا چلا گیا، محنت کی اس محبت، اس غربت کو قیمت نہیں ملی، کاندھے پہ اس نے بوجھ اٹھایا چلا گیا۔ یہ آپ لوگ خود پڑھ لیجیے گا۔ زلیخا پھپھو کو جب شہباز ملک کی موت کی اطلاع ملی تو انہیں کچھ سمجھ نہیں آیا وہ کیا کرے۔ وہ ظالم شخص ان کی محبت تھا جو سالوں پہلے ہی ختم ہو گئی تھی۔ صبر رکھو میری بچی، اللہ کو یہی منظور تھا۔ قیام رانا نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، آنسو لڑیوں کی صورت میں ان کی آنکھوں سے نکلتے اور گالوں پر بہرتے۔ وہ ظالم شخص کسی کو موت سے نوازنے گیا تھا اور خود اس کا شکار ہو گیا تھا۔ قیام رانا کے لیے بھی یہ خبر تشویشناک تھی۔ بہرام ملک ہاسپٹل میں داخل تھے، وہ اس کا جتنا بڑا دشمن ہی صحیح لیکن دوست بھی رہا تھا، اور ملک خاندان پر آنے والی آفت قیامت سے کم نہیں تھی۔ وہ انہیں دلاسا دے کر خود ہاسپٹل کی جانب نکل گئے کیونکہ بہرام ملک کو تو حیدرآباد میں ہی تھا اور ان کے
بیماری کی خبر سن کر وہ رہ نہیں پائے تھے، تبھی چلے گئے۔ صبح 8 بجے، 8 ساڑھے 5 کا وقت تھا۔ حناوے مسئلہ مصلی بچھائے نماز پڑھی تھی، کافی دیر بھیگی پلکوں سے وہ دعا مانگ رہی تھی۔ اس نے اپنے اور سب کے حق میں بہتری کی دعا مانگی تھی۔ شاویز رانا اور امن رانا کی تندرستی کی دعا کی تھی۔ منال دعا مانگ چکی تھی جبکہ وہ بھی اٹھی تھی۔ ہسپتال میں اب صرف حناوے، خضر بخت، ہری، منال اور شہناز تائی تھی۔ باقی سب کو رحمان بھائی اپنے گھر لے گئے تھے۔ جیسے ہی وہ دعا مانگ کر فارغ ہوئی تو نمل کی کال آنے لگی۔ السلام علیکم۔ حناوے نے بھیگے لہجے پر قابو پاتے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو حناوے؟ اور شاویز اب کیسا ہے؟ نیمل بھی شاید رو رہی تھی، اس کی آواز بھاری ہو رہی تھی۔ دو خاندانوں کو جوڑنے کے چکروں میں وہ دونوں خاندان کو دکھ دیکھ رہی تھی۔ انہیں ہوش آ گیا، الحمدللہ، ڈاکٹر کا کہنا ہے وہ خطرے سے باہر ہے۔ حناوے نے گہرا سانس لیتے بتایا، تمہیں پتہ ہے حناوے خان نہیں رہا، اسے کسی نے قتل کر دیا۔ نمل نے گویا دھماکہ کیا تھا۔ حناوے تو پل بھر کو پتھر کی ہو گئی تھی، ابھی شام تو وہ ٹھیک تھا، اسے چھوڑ کر گیا تھا کب، کیسے؟ حناوے کو حقیقتاً دکھ ہوا تھا۔ رات 2 بجے کے بعد ہاسپٹل کے باہر، تمہیں پتہ ہے امن نے خودکشی کر لی اور یہ اسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، تم نے دیکھا نہیں اسے؟ نمل گویا دھماکے کر رہی تھی۔ امن کے نام پر حناوے کی تیوری چڑھی۔ کہاں، کس روم میں ہے وہ؟ خود پر ضبط رکھتے اس نے پوچھا تھا۔ دوسری منزل، کمرہ نمبر 106۔ نمل نے بے ساختہ بتا دیا تھا اور حناوے نے فون بند کر کے بیگ میں رکھا تھا۔ ایک نظر بیڈ پر لیٹے امن کو دیکھا، پھر فاری بیگم جو نماز پڑھی تھی، پھر وہ خاموشی سے کمرے سے نکل گئی۔ یہ شہر کا سب سے اچھا اور مہنگا ہاسپٹل تھا جہاں شاویز کے دوست ڈاکٹر تھے، اسی لیے خان امن کو وہاں لایا تھا۔ جبکہ شاویز کو بھی خبر ملی تھی رحمان بھائی یہاں لے آئے تھے، وہ سپاٹ چہرہ لیے کمرے سے نکلے اور سیڑھیوں کی تلاش میں آگے بڑھی۔ پھر سیڑھیاں چڑھتی اور اوپری منزل پر آئی اور امن کا کمرہ تلاش کرنے لگے۔ خضر جو کچھ دیر پہلے وقت کے سارے حادثے کی جگہ سے واپس لڑکتا حناوے کو اوپر جاتا دیکھا تو خاموشی سے اس کے پیچھے ہو لیا۔ حناوے جیسے ہی امن کے کمرے کے باہر پہنچی تو بنا دستک دیے کمرہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ بیڈ پر پڑے وجود کو دیکھ کر وہ ساکت رہ گئی۔ پٹیوں میں جکڑا وہ شخص مشہور و معروف امن ملک تو نہیں تھا، اس کے چہرے پر تو جگہ جگہ زخموں کے نشان تھے۔ زرمین گل ایک جانب بیٹھی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر امن نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ حناوے کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ زرمین گل امن کے چونکنے کے انداز میں اسے پہچان گئی تھی۔ ایک پل کو حناوے کی غصے بھری نگاہیں امن کی زخمی نگاہوں سے ٹکرائی تھی۔ ظالم وڈیرے کی آنکھیں نم تھیں، اس کے چہرے پر گہری اذیت تھی۔ دوسرے ہی پل وہ آنکھیں مون گیا تھا، اس کی آنکھیں اس قابل نہیں تھی کہ وہ حناوے کا دیدار کرے۔ بہت شوق ہے نا تمہیں مرنے کا، فکر مت کرو، میں ایسے تمہیں مرنے نہیں دوں گی، بزدل انسان، حناوے نے انتہائی زہریلے لہجے میں کہا تھا۔ لیکن امن نے آنکھیں کھول کر اسے نہیں دیکھا تھا۔ حناوے کے پیچھے کھڑا خضر امن کی حالت دیکھ کر پتھر کا بن گیا تھا۔ وہ اجڑا ہوا شخص کسی اور ہی دیس کا باسی تھا، وہ امن ملک نہیں تھا اور نہ ہی اس کے جذبات وہ پہلے والے تھے۔ حناوے نے کہا تھا ادب محبت کا پہلا قرینہ ہے، اور امن نے آنکھیں جھکا لی تھی بلکہ بند کر لی تھی۔ اب یہ آنکھیں کبھی حناوے کو تکنے کی گستاخی نہیں کرنے والی تھی۔ رابیل اور زمین گل ہونک سی حمنک سی حناوے کو دیکھ رہی تھی۔ ظالم وہاں موجود نہیں تھی۔ کتنا عجیب اتفاق تھا نا، وہ ظالم شخص جس نے علیزے کو خودکشی پر مجبور کیا تھا آج خود کو نقصان پہنچائے بیٹھا تھا۔ وہ جس نے دوسروں سے ان کے اپنے چھینے تھے، آج وہ اپنا سب کچھ لٹا کر ہارے ہوئے جواری کی طرح موت کا انتظار کر رہا تھا۔ خان امن نے زیر لب اسے پکارا تھا لیکن وہ وہاں نہیں تھا۔ اسے آج احساس ہوا تھا حناوے کی نفرت بجا تھی، کیونکہ وہ اتنی ہی نفرت اس وقت اس شخص کے لیے محسوس کر رہا تھا جس نے خان کو موت کی گھاٹ اتارا تھا۔ وہ چلنے کے قابل ہوتا تو پہلے والا امن ملک ہوتا تو اب تک اس شخص کا نام صفحہ ہستی سے مٹا چکا تھا۔ حناوے چلو یہاں سے۔ خضر کی آواز پر حناوے چونکی تھی، اس نے پلٹ کر خضر کو دیکھا جو ابھی تک امن کو ہی تک رہا تھا۔ یہ شخص ایسے کیسے کر سکتا ہے؟ حناوے نے امن کی جانب انگلی کر کے خضر سے سوال کیا تھا، اس کا لہجہ بھرا گیا تھا۔ خضر کو جانے کیوں اپنا دل رکتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ ایسے ہارے ہوئے شخص سے وہ کیسے جیت سکتا تھا؟ چلو حناوے، خضر نے اس کا ہاتھ پکڑ کر باہر کھینچا۔ اس پل امن نے آنکھیں کھول کر خضر کو دیکھا، دونوں کی آنکھیں چار ہوئی تو امن دھیرے سے مسکرا دیا، اذیت بھری مسکراہٹ لیکن ہر طرح کی دشمنی سے پاک۔ امن کی نظروں نے خضر کو سلام پیش کیا تھا اور وہ حناوے کا بازو تھامے وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ پیچھے ایک بار پھر سے گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ شاویز بھائی کی کوئی غلطی نہیں ہے منال، وہ سب امی اور علیشا نے کیا جو بھی کیا، وہ تمہیں چاہتے ہیں جب سے تمہارا ان سے نکاح ہوا ہے، انہوں نے کبھی کسی اور کے بارے میں نہیں سوچا۔ ہیری نے جو کچھ چھپا رکھا تھا وہ سب منال کو بتا رہی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی منال اور شاویز کے درمیان جو غلط فہمی تھی وہ قائم رہے۔ شاویز بھائی غصے کے تھوڑے تیز ہیں لیکن دل کے بہت اچھے ہیں اور کب سے تمہاری راہ تک رہے ہیں، جاؤ انہیں مل لو، ان کی آنکھوں کو سکون دو۔ آخری بات ہیری نے شرارت سے کی تھی۔ سو کر کے آنسو بہاتی منال
گئی تھی، مجھے معاف کر دو منال، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، میں جانے کیوں بلا وجہ کی نفرت میں اندھی ہوگی، میں اپنے بچے کی خوشیاں سمجھ ہی نہیں پائی۔ منال کی پشت پر شہناز تائی کی آواز ابھری اور ایک جھٹکے سے کھڑی ہوئی۔ شہناز تائی ہاتھ جوڑے ان کے سامنے کھڑی تھی۔ ارے تائی جی کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ، ایسے مت کہیں پلیز۔ منال نے تڑپ کر اس کے ہاتھ تھامے تھے۔ جیتی رہو میری بچی، اللہ تمہیں خوش رکھے۔ شہناز تائی نے اسے اپنے ساتھ لگا کر پیار کیا تھا۔ نفرت و کدورت کی سیاہی دھلی تو ہر چیز نکھری نکھری اور صاف نظر آ رہی تھی۔ رات خوفناک تھی جو گزر رہی تھی۔ صبح اپنے ساتھ ایک نئی اجالا لائی تھی۔ جاؤ مل لو شاویز سے۔ شہناز تائی سے کندھوں سے پکڑ کر کمرے کی جانب دھکیلا تھا۔ منال کانپتی ٹانگوں سے کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کا ہاتھ پاؤں میں واضح لرزش ہی جبکہ چہرہ جذبات کی حدت سے سرخ پڑ گیا تھا۔ جب پتہ چلا کہ شاویز بے گناہ ہے تو اسے اپنا آپ اس کے سامنے بہت چھوٹا چھوٹا لگ رہا تھا۔ ہر پر شاویز نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو دری سیمی دروازے پر کھڑی تھی۔ وہ جذبات اٹھاتی آنکھوں سے تک رہا تھا، آنکھوں میں نمی سی پھیل گئی تھی۔ اگر وہ مر جاتا تو کون جیتا منال کے ساتھ، یہ خیال ہی سے خوف سے دوچار کر رہا تھا۔ وہیں کھڑی رہو گی یا آگے بھی آؤ گی؟ وہ اپنی پوری ہمت جمع کیے بول رہا تھا۔ منال مرے مرے قدموں سے آگے بڑھی اور بیٹھ کے قریب رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ ابھی بھی اتنے فاصلے رکھو کہ وہ بے ساختہ شکوہ کر گیا تھا۔ منال نے تڑپ کر اس کی جانب دیکھا جو نہ مانگ کے لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایم سوری شاویز، وہ میں۔ منال کرسی سے اٹھ کر اس کے پاس بیٹھ کے کنارے ٹیک گئی تھی۔ پلکیں بھیگنا شروع ہوئی تو الفاظ گلے میں اٹک گئے تھے۔ شاویز نے ایک ہاتھ پر ڈرپ لگی تھی جبکہ دوسرے ہاتھ اس نے منال کا کامتا لرزتا ہاتھ تھاما تھا۔ میں زندگی میں پہلی بار ڈرا ہوں منال، تم سے الگ ہونے کا خوف سہانے روح جیسا ہے، قیامت جیسا ہے۔ وہ گہری اذیت سے کہہ رہا تھا، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوگی، مجھے معاف کر دے۔ منال نے اپنے نازک سے دونوں ہاتھوں اس کا ہاتھ تھام لیا تھا اور وہ رو رہی تھی۔ آنسو پلکوں کے باہر ٹوٹ کر گالوں پر بہہ رہے تھے۔ میرا حال تو پوچھ لو، شاویز نے اسے چھیڑا تھا۔ وہ اسے روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ کیسے ہیں آپ؟ اس نے بے ساختہ سوال پر وہ مسکرا دیا تھا۔ کیسا ہو سکتا ہوں؟ وہ شخص جس کی بیوی اپنے ہی شوہر کو کسی اور کے حوالے کرنا چاہتی ہو۔ اب وہ اس کی کلاس لے رہا تھا۔ منال نے شکوہ کناں نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کتنا ظالم تھا وہ، ابھی تک نہیں سمجھ پایا تھا وہ کتنی محبت کرتی ہے اسے۔ وہ کہہ نہیں پائی تھی، بس آنسو ٹپک ٹپک کر گر رہے تھے۔ کیوں ظلم کر رہی ہو ان آنکھوں پر؟ کچھ دیر خاموشی کے بعد وہ پھر سے بولا تھا، آپ ٹھیک ہو جائیں، بس میں نہیں جی سکتی آپ کی بنا۔ وہ روتے روتے اظہار کر گئی تھی۔ شاویز کے لبوں پر مسکراہٹ ابھری تھی۔ اگر مجھے پتا ہوتا تم مجھے اتنی محبت کرتی ہو تو ایسے اظہار کرو گی تو میں پہلے ہی خبردار۔ جو ایک لفظ اور بولا تو۔ منال نے غصے سے اس کی بات کاٹی اور اب منہ بنائے انگلی اٹھائے اسے گھور رہی تھی۔ ویسے اتنی ہمت کہاں سے آئی تم میں کہ تم شاویز رانا کو دھمکیاں دے سکو؟ جو سوال شاویز کے ذہن میں تھا آخر وہ پوچھ ہی چکا تھا۔ اس کے سوال پر منال نے اپنی دھمکی کے انداز پہ اٹھی انگلی کو پیچھے کیا۔ وہ جھپٹ گئی تھی جبکہ شاویز اس کی سروپ پر کھل کر مسکرا دیا تھا۔ مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ ناوے کی طرح اس کا ہاتھ تھام کر نیچے آیا۔ امن رانا کے کمرے میں لایا تھا، فادی بیگم وہاں نہیں تھی۔ اسے کیا لگتا ہے وہ خودکشی کر لے گا تو اس کی جان بخش جائے گی؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ کتنا گناہ کرے گا وہ شخص؟ وہ پھٹ پڑی تھی۔ ریلیکس ہو جاؤ حناوے نے اس کے کندھوں سے تامتے ہوئے صوفے پر بٹھایا۔ میری بات دھیان سے سنو۔ اس کے انداز پر حناوے نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ کہیں ایسا تو نہیں کچھ غلط کر رہی ہو جسے امن کو سزا دلوانا چاہتی ہو اور اوپر پڑا وہ شخص وہ امن ملک ہرگز نہیں ہے۔ حناوے نے سنجیدہ لہجے میں کہنا شروع کیا۔ کیا مطلب؟ حناوے کے چہرے پر الجھن ابھری تھی۔ تم نے اس کی حالت نہیں دیکھی حناوے، وہ بالکل ٹوٹ چکا ہے۔ وہ شدید محبت کرتا ہے تم سے اور تم ایک محبت کرنے والے شخص سے ٹکرانا چاہتی ہو۔ وہ تو ختم ہو جائے گا لیکن تمہارے پاس کیا بچے گا؟ کچھ تھا امن کی آنکھوں میں جو خضر جھنجھوڑ گیا تھا۔ حناوے خاموش نظروں سے اسے دیکھتی رہی۔ اس کی آنکھیں ضبط کے باعث سرخ ہو چکی۔ نفرت کا انجام ایسا ہوتا ہے جیسا اب خانم بھی کہا۔ اگر تم امن ملک کو سزا دلوانا بھی چاہتی ہو تو تم پہلے اس نفرت کو ختم کرو جو تم اسے کرتی ہو۔ تم اسے صرف ایک مجرم سمجھو، اسے اتنی نفرت مت کرو۔ خضر نے پرسکون انداز میں سمجھایا، یعنی آپ چاہتے ہیں میں اسے معاف کر دوں؟ حناوے نے شکوہ بھرا سوال کیا تھا۔ معاف کرنے والے تو خدا کی ذات ہے حناوے۔ ہمارے امن کے ساتھ جو ہوا وہ ایک حادثہ تھا۔ لیزا اپنی طرح اپنی غلطی کی وجہ سے مری ہے، باقی امن ملک کی ایسی حالت نہیں ہے کہ تم اسے آج کٹگڑے میں پیش کر کے سزا دلوا سکو۔ خضر کہتا رہا جبکہ حناوے جبڑے بھیجے خاموشی سے سنتی رہی۔ جو عورتیں اپنے ساتھ کوئی معمولی سی ناانصافی کو خدا کی مصلحت سمجھ کر بھول جاتی ہیں، ان پر صبر نہیں کر لیتے بلکہ انتقام پر اتر آتی ہیں، وہ نسلیں تباہ کر دیتی ہیں۔ اور خانم بھی نے ایسا ہی کیا تھا حناوے، بس اتنا یاد رکھو تم خانم بھی نہیں ہو اور نہ تمہیں خانم بھی جیسا بننا ہے۔
मैं बस اتنا چاہتا ہوں جس نفرت کی آگ میں تم جل رہی ہو وہ اسے اور اپنے ساتھ امن کو بھی جلا رہی ہو اسے ختم کر دو۔ امن ملک کے اندر باہر کا مجرم مکمل طور پر مر چکا ہے۔ وہ ایک بے سر سا انسان ہے جو صرف محبت کر سکتا ہے جو آپ چاہتے ہیں۔ اس کی محبت کی وجہ سے میں یہ کیس بند کر دوں؟ حنابے نے چپے سے پوچھا تھا۔ ہرگز نہیں، اسے معاف کرنے کہا کہ اس وقت صرف اللہ اور اویس کے خاندان کے پاس ہے۔ اس سزا مل جائے تو تمہیں کیا ملے گا؟ کیا تم پہلے کی طرح رہ پاؤ گی؟ کیا تمہاری ہنسی لوٹ آئے گی؟ یا کیا تم پہلے جیسی ہو پاؤ گی؟ نہیں نہ، تم نفرت کا شکار ہو حنابے، بالکل اسی طرح جیسے خانم بھی ہوئی تھی۔ لیکن تم تو حنابے رانا ہو، خیام رانا کی پوتی، تمہیں نفرت زیب نہیں دیتی۔ تم یہ کیس ضرور لڑو، بس اس نفرت کو ختم کر دو جو تمہیں ختم کر رہی ہے۔ خضر بات کے اختتام پر ہولے سے مسکرایا تھا جبکہ حنابے بار بار آنکھوں میں امڑنے والے آنسوں کو اندر کی جانب کھینچ رہی تھی۔ مجھے کمشنر سر کا فون آیا تھا، امن ملک نے انہیں بلایا ہے، شاید وہ کیس کے بارے میں اپنا بیان دینا چاہتا ہے۔ خضر کہتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ حنابے چونک سی گئی تھی۔ امن ملک بھلا کمشنر کو کیوں بلائے گا؟ خضر تو جا چکا تھا، لیکن حنابے کے سر کو اپنے سر میں درد سی اٹھتی حنابے کو اپنے سر میں درد کی ٹیسیں اڑتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ آج جانے کتنے سالوں بعد خیام رانا نے ملک حویلی میں قدم رکھا تھا۔ وہاں سوگ کا ماحول تھا۔ خانم بھی حیرت سے بت بنی بیٹھی تھی۔ ایسے انہوں نے کب سوچا تھا؟ بھتیجے کی میت حویلی کے صحن میں پڑی تو بھائی ویل چیئر پر اپنے آدھے مردہ وجود کے ساتھ بے بسی کی مورت بنا بیٹھا تھا۔ بہرام ملک کو ہائی کورٹ کے ساتھ فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ ہارٹ اٹیک کے ساتھ فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ آپ خوش ہیں نا؟ آپ دوسروں کو مروانا چاہتی تھی۔ آپ دیکھیں کیا ہو گیا ہے۔ چھوڑ گئے بابا ہمیں، اور ہم نے آستین کی مدد سے نم آنکھیں صاف کر کے خانم بھی سے کہا تھا۔ یہ سارا کھیل ان کا رچایا گیا تھا۔ اللہ نے ایسی سزا دی تھی کہ خود سلامت تھی اور اپنی آنکھوں سے اپنے پیاروں کو مرتے دیکھ رہی تھی۔ مرنا مرانا سکھایا آپ نے ہمیشہ سب کو۔ خانم بھی دیکھے مر گئے بابا، اور وہ امن جسے آپ نے درندہ بنا دیا تھا، اس کی حالت جا کر دیکھے آپ کا دل پھٹ جائے گا۔ اور ہم آج خود پر ضبط نہیں رکھ پایا تھا۔ خانم بھی آنکھوں سے ایک آنسو نکلا اور پہلو میں جا گرا۔ وہ سالوں سے نہیں روئی تھی، اسی چیز نے ان کے دل کو سخت بنا دیا تھا۔ بہرام ملک نے خیام رانا کو دیکھ کر اپنے ہاتھ جوڑنے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنا ایک بازو ہلا نہیں پائے۔ خیام رانا نے آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ تھامے۔ وہ ہزاروں قطار رو رہے تھے۔ بلا وجہ کی دشمنی میں اپنا بیٹا کھو دیا تھا، اور سالوں پہلے اپنے سب سے اچھے دوست کو ٹھیک کہا تھا، جس دشمنی کی وجہ عورت ہو وہ نسلوں تک چل کر سب کو تباہ کر دیتی ہے۔ اور خانم بھی نے اپنا ہی گھر تباہ کیا تھا۔ کمشنر کے سامنے امن ملک نے اپنے سارے گناہ قبول کیے تھے۔ اس نے اویس سے پہلے بھی ایک شخص پر گولی چلائی تھی، لیکن وہ بچ گیا تھا۔ علیزے کی خودکشی کا ذمہ دار وہی تھا، یہ بھی اس نے قبول کیا تھا۔ خضر پر بھی گولی اس نے چلائی تھی، لیکن وہ امن رانا کو لگ گئی تھی، یہ سب وہ قبول کر چکا تھا۔ خضر اس کے پاس تھا جبکہ حنابے کچھ فاصلے پر کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنے گناہ قبول کر چکا تھا، یہی کافی تھا۔ اب بھی کیا امن بھائی کو معافی نہیں مل سکتی؟ میں نے اپنے بابا کو کھو دیا، میں انہیں نہیں کھونا چاہتی۔ رابیل حنابے کے پاس آ کر روتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ حنابے کا دل اس کی بات پر سن کر پھٹ سا گیا تھا۔ وہ ویسے ہی لگ رہی تھی جیسے 5.5 سال پہلے۔ حنابے، اس نے بے ساختہ ہی رابیل کو اپنے گلے لگایا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، ڈونٹ وری۔ حنابے نے ہولے سے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ زرمین گل اپنے بیٹے کو اپنی زبان سے گناہ قبول کرتے دیکھ رو رہی تھی۔ تم نے تو پوری کوشش کی نا کہ کسی نہ کسی طرح امن کو پھانسی کے تختے پر چڑھا سکو مس حنابے رانا، لیکن محبتوں میں بڑی شدت ہوا کرتی ہے، یہ اپنے سے مسلوق لوگوں کو مرنے نہیں دیتی۔ حنابے کے عقب سے ایک تیز آواز ابھری تھی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو ظالے کھڑی تھی۔ وہ اسے جانتی تھی۔ سفید رنگ کی پینٹ پر وہ گھٹنوں تک آتی آسمانی رنگ کی کھلی سی شرٹ پہنے ہوئے تھی، بال جوڑے کے انداز میں اوپر بندھے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھیں سرخ تھی، اس کے پیچھے ایک خوش شکل لڑکا کھڑا تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم مجھ سے امن کو چھین لو گی؟ میں ایسا ہونے دوں گی؟ وہ مزید 2 قدم کا فاصلہ مٹاتے حنابے کے عین سامنے کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھیں شعلے اگل رہی تھی جیسے ابھی حنابے کو بھسم کر دے گی۔ مجھے امن ملک میں نہ کل کوئی دلچسپی تھی نہ آج ہے۔ میں ایک ایس پی کی ملکوہا ہوں، مجرموں میں دلچسپی نہیں رکھتی۔ حنابے نے بنا کسی لگی پٹی کے کہا تھا۔ ویسے بھی امن ملک اپنے گناہ قبول کر چکا تھا، اب حنابے کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ تم سے تو میں بعد میں نپٹوں گی۔ وہ حنابے کو گھورتی کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں یہاں کیا کر رہے ہو؟ ظالے کے انتہائی سرد لہجے میں پوچھا تھا۔ نظر نہیں آ رہا محترمہ، ایک مجرم اپنے جرائم کا اعتراف کر رہا ہے۔ خضر نے سرد سا جواب دیا تھا۔ کون سے جرائم؟ کیا آپ کسی ایک جرم کا بتائیں کہ وہ سینے پر ہاتھ باندھے انتہائی پرسکون لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ امن کو اس پر پاگل کا شبہ ہوا تھا۔ خضر نے چمپے سے اسے دیکھا تھا جبکہ باقی سب خاموش تھے۔ میں بتاتا ہوں، میں نے اویس کا قتل کیا، امن بولا تو اس کے لہجے میں ٹوٹے کان جیسے
झपन थी। ये किसने कहा कि अवैस मर चुका है? ज़ाले ने उल्टा सवाल किया तो हनावे की पुश्त पर शिकनें उभरी थी। वो लड़का दाऊद अभी भी खामोश खड़ा था। मैंने कहा था ना, अमन मोहब्बत में मौत से होते हैं, और मोहब्बत तुम्हें बचा लेगी। तो सुनो, मौत हो गया, अमन अवैस जिंदा है, वो मरा नहीं था। ज़ाले ने गोया धमाका किया था। हनावे को अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ था। अमन तो होंकों की तरह आंखें फाड़े से देख रहा था। आप होश में तो है मोहतरमा? कैसी बहकी बहकी बातें करें, कमिश्नर ने सर्द लहजे में कहा था। एक वकील कभी बहकी बहकी बातें नहीं करता कमिश्नर साहब, आपको अंदाज़ा होना चाहिए। साले का लहजा कारदार था। अभी 5 मिनट के अंदर राहिला और इसका मंगेतर अवैस यहाँ पहुँच जाएंगे। आप खुद बात कर लीजिएगा। बड़े ही ठंडे और पुरसकून अंदाज में जवाब आया था, जबकि कमरे में गहरी खामोशी छा गई थी। तुमने अच्छा नहीं किया, अवैस अगर जिंदा थे तो मेरे सामने क्यों नहीं आए? राहिला नम आंखों से शिकवा कर रही थी। मेरी किस्मत के इस दिन जहाँ मुझे अमन मलिक के गार्ड ने फेंका था, वो एक जेर तामीर इमारत थी। सेठ कामरान इस रात वहाँ काम के घर से आया था। इसने मुझे देखा और उठा लिया, मुझे हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। मैं 1 हफ्ता बेहोश रहा था। जब होश आया तो चलने फिरने या बोलने के भी काबिल नहीं था। फिर वक्त गुजरता गया, मेरे अपनों ने मुझे मरा हुआ समझ लिया। फिर कुछ अरसे बाद मुझे पता चला कि हनावे राना ये केस ओपन करवा रही है, तो मैं चुप रहा। मैं चाहता था तुम्हारे साथ जो ज्यादती हुई तुम्हें इसका इंसाफ मिले, इस कदीर को सजा मिले। गुनहगार तो अमन मलिक भी था, लेकिन इसकी किस्मत अच्छी थी शायद जो मैं बच गया। आंखों पर चश्मा सजाए दुबले पतले से अवैस ने अपनी कहानी सुनाई थी। वो अब सेठ कामरान के साथ काम करता था। इनका कंस्ट्रक्शन का बिजनेस था। वह ज़्यादातर खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में होता था, इसीलिए इसे कोई देख नहीं पाया था। अब शायद अमन की रिज़ायत थी या बाकी सबकी दुआएं, जो खान को नज़र आ गया था। और फिर साले वहाँ पहुँच गई थी। पहले तो अवैस ने मानने से इनकार कर दिया था कि अवैस है। फिर साले ने इसे अमन की हालत का बताया, इसकी वीडियो दिखाई तो अवैस का दिल जब क्या वो अपने कदमों में बैठ गई थी। किसी भी सूरत वो अमन को बचाना चाहती थी, और बिना चाहने के बावजूद भी अवैस ने मंजर आम पर आने का फैसला किया। तुम खुश हो ना? राहिला को खामोश देख कर अवैस ने पूछा। मुझे मेरी मोहब्बत मिल गई और कुछ नहीं चाहिए। वैसे भी हनावे ने जो किया, कानून और इदारों के साथ साथ मुजरिमों भी इसे याद रखेंगे। राहिला की बात पर अवैस ने इस बात में सर हिलाया था और सच कहा था। साले ने मुझात मोहब्बत में ही होते हैं। जब मोहब्बत करने वाला वैस जैसा हो तो अपनी मोहब्बत के लिए जान दे दे। जब मोहब्बत करने वाली राहिला जैसी हो तो जो मोहब्बत के छिन जाने पर पागल हो जाए तो फिर मौत से होते हैं। और जब मोहब्बत कल्ब की हदूद से निकल जाए तब मौत से होते हैं। और अमन मलिक की मोहब्बत तलब की हद से ज़्यादा निकल गई थी। इसे मोहब्बत मिलती या नहीं मिलती, इसे अब मतलब नहीं रही थी। और फिर अवैस को जिंदा सलामत देखकर हनावे हैरान रह गई थी। मैं अमन मलिक नहीं हूँ, हनावे भी जो मोहब्बतें छीन लूँगी। मुझे मुझे मेरी मोहब्बत मिल गई है, मैं खुश हूँ। मैं अमन मलिक बनकर साले बीबी से इसकी मोहब्बत नहीं छीन सकती। राहिला ने हनावे के पास रुकते हुए कहा था, जबकि हनावे तो साकित थी। वो फटी फटी नज़रों से अमन मलिक को देख रही थी, जिसने गलती से भी इसकी जानिब देखने की कोशिश नहीं की थी। ज़रमीन गुल ने अलीज़ा की माँ को फ़ोन करके हॉस्पिटल बुलाया था। अमन की हालत देखकर इन्हें इस पर रहम आया था। वो इसे अपनी बेटी की तकलीफ़ माफ़ कर गई थी। अवैस ज़िंदा था, इसके तकलीफ़ का केस हमें इसका कत्ल का केस हमेशा के लिए बंद हो गया था। क्या वाक़ई वो शख्स इस काबिल था कि अल्लाह ने इसे सज़ा से बचा लिया था? लेकिन मेरे अमन का क्या, इसका हिसाब कौन देगा? हनावे के दिल में होंक उठी थी। वो खामोशी से नीचे आ गई थी जहाँ इसका अमन सोया पड़ा था। इससे पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आई थी, लेकिन वो अभी भी खामोश था। एक आंसू इसकी पलकों की बाहर तोड़कर निकला और गाल पर फिसला था। इससे समझ नहीं आ रहा था कि अमन मलिक से नफ़रत करे या नहीं। पुलिस वाले वापस आ चुके थे और कुछ देर बाद ही अवैस केस की नई खबर मीडिया पर जा रही थी कि अमन मलिक सुनहरी किस्मत का मालिक था जो बच गया था। ये सुनने वाले थे, कौन जानता था वो सियाह किस्मत लेकर दर दर भटकने के लिए पैदा हुआ था। मैं बहुत खुश हूँ साले, तुमने मेरे बच्चे को बचा लिया। तरमीने गुल ने सारे को माथा चूमा, जिसके चेहरे पर मलाल छाया था। 1 घंटे बाद इसकी और आबेल की हैदराबाद की टिकट थी। दोनों को शाहबाज मलिक के जनाजे पर पहुंचा था। मैंने अमन से वादा किया था आंटी कि मैं इसे बचा लूँगी। एक बार तो मैं भी डर गई थी, मुझे सब खत्म होता हुआ महसूस हुआ। लेकिन भला वो इस खान का जो मरते मरते भी अमन को नई ज़िंदगी दे गया था। अगर वो अवैस को ना देखता और इसका पीछा ना करता तो अमन को बचाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। जालिम ने संजीदा से लहजे में बताया था। इसके चेहरे पर दुख के आसार तो थे, लेकिन जीतने की उम्मीद भी थी। खान के जिक्र पर अमन ने अजियत से आंखें मीची थी। वो खामोश था, इतना खामोश कि गुनगुने इसके गूंगे होने का इम्कान था। कितना बदनसीब था, वो आखिरी वक्त में इसे देख नहीं पाया था। इसे खामोश देखकर जाले इसकी जानी पड़ी। अमन, इसने अमन के इसके पास बैठते इसे पुकारा था। अमन ने वतन सी आंखें खोल कर इसे देखा था। मुबारक हो, हम जीत गए, तब तुम आज़ाद हो। वो बिला की मजबूत लड़की थी। जीत, ये लफ्ज़ अमन के मुंह पर तमाचे से कम नहीं था। कोई इसे पूछता, भला अपनों को खो कर कौन जीता है? मोहब्बत हार कर कौन जीता है? इसने हनावे की आंखों में कर्ब देखा था। अलीज़ा को खो देने का कर्ब, अमन राना की तकलीफ़ का कर्ब। भला महबूब को कर्ब देकर कौन जीता है? कोई इससे पूछता, अमन मलिक से
اس سے برا کوئی بھی نہیں ہارا تھا۔ حناوے خاموشی سے چلی گئی تھی اور اس کے ایسے جانے پر اس کی ہار نہیں، اس کی جیت کی نشانی تھی۔ امن ملک جیت کبھی سکون پانے والا نہیں تھا، ہمیشہ خوش رہنا، بس سب کا ایسے ہی خیال رکھنا۔ امن کی زبان سے بس دو جملے ہی ادا ہوئے تھے، تم سب ہو تو سب ٹھیک ہے۔ وہ اس کا دایاں ہاتھ تھامے ہوئے بولی۔ امن نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا، جالے نے اس کی حرکت محسوس کی تھی۔ ٹھیک ہے، اب مجھے حیدرآباد جانا ہے، ہم چلیں، ہم جلد ملیں گے۔ وہ آنکھوں میں مہم سی امید لیے اٹھی تھی اور پھر کچھ دیر وہ رابیل کے ساتھ ایئرپورٹ کی جانب جا رہی تھی۔ اس وقت پر حیدرآباد پہنچنا تھا۔ اتنے خاموش کیوں ہو امن؟ زرمین گل نے اپنے اکلوتے بیٹے سے سوال کیا تھا۔ امن کی خاموشی انہیں جھنجھوڑ رہی تھی، کچھ تھا جو انہیں کھٹک رہا تھا۔ وہ خوش نہیں ہے مام، میں نے اسے بہت تکلیف دی ہے، اس کے دوست کو چھین لیا، اس کے بھائی کو زندگی اور موت کے درمیان لٹکایا ہوا ہے، اسے انصاف نہیں ملا، وہ اس کی تکلیف مجھے کھا رہی ہے۔ امن نے سرخ آنکھوں سے جواب دیا تھا، معافی مانگ لو اس سے، وہ معاف کر دے گی۔ زرمین گل نے اپنے بیٹے کے بالوں کو سہلاتے کہا۔ آنسو امن کی آنکھوں کے کنارے سے بہتے تکیے میں جذب ہو رہے تھے۔ ہمت نہیں ہے معافی مانگنے کی جا سکتی ہے، جبکہ میں تو گنہگار ہوں، اتنا گنہگار کہ خود سے بھی نفرت محسوس ہوتی ہے۔ وہ جس بات کی کیفیت میں کہہ رہا تھا، چہرے پر تکلیف کے آثار نمایاں تھے۔ وہ دونوں ماں بیٹی اور نمل اسلام آباد میں تھے، باقی پورا خاندان حیدرآباد جا چکا تھا۔ رات کے 9 بجے کا وقت تھا۔ تم اللہ سے معافی مانگ لو تو وہ ہر بڑا گناہ بھی معاف کر دیتا ہے۔ باقی حناوے سے میں بات کر کے آتی ہوں۔ زرمین گل کہتی ہوئی اس کے پاس سے اٹھ کے کمبل کو اس پر اڑانے کے بعد اس کا ماتھا چومتی باہر نکل گئی تھی۔ امن کی حالت ایسی تھی کہ حناوے کے اسے سزا مل بھی جائے تو تم پھر بھی کبھی خوش نہیں رہ پاتی، اور اب تو اس کی سزا بنتی ہی نہیں ہے۔ وہ زندہ ہے اور جتنی تکلیف اس نے باقیوں کو دی ہے، اس وقت وہ خود سہ رہا ہے۔ نمل شام ہی ہاسپٹل آئی تھی اور وہ امن اور شاہباز دونوں سے مل چکی تھی۔ اسے اور شاہباز کے درمیان اب پہلے جیسی سرد مہری نہیں تھی۔ حناوے خاموشی سے سر جھکائے سن رہی تھی۔ اسے آج صبح والی امن کی وہ دو آنکھیں نہیں بھول رہی تھی جو اس کے ذہن سے چپک گئی تھی۔ کچھ تھا ان آنکھوں میں جو اسے ساکت کر گیا تھا۔ وہ نفرت کرے نہ کرے، محبت نہیں کر سکتی تھی، یہ تو طے تھا۔ معاف کر دو اسے تاکہ وہ ایک اچھے انسان کی طرح زندگی گزار سکے۔ نمل نے اس کا ہاتھ دبایا تھا۔ فاریہ بیگم بھی تسبیح تھامے دونوں پر کچھ پڑھ کر چھوٹے امن پر پھونک مار رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ حناوے کو جواب دیتی، کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور پھر دوپٹہ نماز کے انداز میں سر پر لپیٹے زرمین گل کمرے میں داخل ہوئی۔ ارے آنٹی آپ آئیں۔ نمل نے اٹھ کر ان کا استقبال کیا تھا۔ نہیں، میں بس معافی مانگنے آئی ہوں، مجھے اور میرے بیٹے کو معاف کر دیں آپ لوگ۔ مانا اس نے نادانی میں غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن اب وہ شرمندہ ہے، خود چل نہیں سکتا، ورنہ خود یہاں آ جاتا۔ وہ ہاتھ جوڑ کر حناوے کے سامنے کھڑی تھی۔ ارے یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ حناوے نے تڑپ کر ان کے ہاتھ تھامے تھے۔ میں کون ہوتی ہوں معاف کرنے والی؟ معافی مانگنی ہے تو اس معصوم سے مانگے جو پچھلے 6 سال سے ایسی بے خبری کی نیند سو رہا ہے۔ حناوے نے امن کی طرف اشارہ کیا تھا۔ امن کے بیڈ پر بیٹھے فاریہ بیگم خاموش تھی۔ زرمین گل دھیرے دھیرے امن کی جانب بڑھی اور پھر اس کے سرہانے پہنچ کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔ میرے بیٹے کا نام بھی امن ہے، خدا نے اسے ایک نئی زندگی دی ہے، اللہ پاک تمہیں بھی امن و سکون والی اور صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا کرے میرے بچے، آمین۔ حناوے خاموشی سے منظر دیکھ رہی تھی اور تھک چکی تھی اپنے آپ سے لڑ کر۔ میں چاہتی ہوں آپ لوگ اپنے امن کے صدقے میرے امن کو معاف کر دیں۔ زرمین گل نے فاریہ بیگم کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے۔ ایسا مت کہیں بہن، شاید میرے بیٹے کے نصیب میں یہ تکلیف لکھی تھی، میں آپ کے بیٹے کی تکلیف اسے کہیں زیادہ بڑی ہے جو میرا بیٹا سہ رہا ہے۔ فاریہ بیگم نے زرمین کے ہاتھ تھام کر امن کی جانب دیکھ کر کہا تھا، آپ جائیں اور اپنے بیٹے کا خیال رکھیں، انشاءاللہ بہتر کرے گا، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ فاریہ بیگم کا دل بڑا تھا، وہ بھی ایک بیٹے کی ماں تھی، کسی ماں کو ایسے تڑپتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ میں ذرا منال کو دیکھ لوں، اس نے کھانا کھایا یا نہیں؟ منال حناوے کا ہاتھ تھپتھپاتی جا چکی تھی۔ حناوے نے صوفے کے پوسے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لی۔ ایک طرف میرے ہاتھ میں خسارے سارے جہاں کے، ایک طرف میرے ہاتھ سے گوایا ہوا تو۔ میں نہیں جانتا میں کیوں زندہ ہوں، میرے زندہ رہنے کی وجہ کیا ہے، لیکن میں اتنا کہنا چاہوں گا، میرے خدا ہمیں خوش رکھے، تمہیں خوش رکھے۔ میں معافی کے قابل نہیں ہوں اور میں چاہتا ہوں تم مجھے کبھی معاف نہ کرو، ورنہ ماں کے لیے بھیگے بھیگے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ عجیب ٹوٹا پھوٹا سا انداز تھا۔ حناوے چونک کر سیدھی ہوئی۔ ابھی کچھ دیر پہلے سے موبائل پر ایک ویڈیو وصول ہوئی تھی۔ حناوے نے چیک کی تو وہ امن نے بھیجی تھی۔ زرمین گل ابھی کچھ سیکنڈ پہلے ان کے کمرے سے اٹھ کر گئی تھی۔ میں چاہتا ہوں میرا اختتام تجھ پر ہو، تیرے ساتھ میں نے محبت بھی آخری کر لی۔ وقت گواہ ہے امن ملک نے اگر زندگی میں کس سے محبت کی ہے تو وہ صرف تم ہو حناوے رانا، اور بدقسمتی کہ
क्या مجھے بدلے میں نفرت ہی ملی؟ میں چاہ کر بھی تمہیں اپنا نہیں بنا سکا، اور اگر خدا مجھے اختیار دے تب بھی تمہیں اپنا نہیں بناؤں گا، کیونکہ میرا وجود اس قابل نہیں جسے تمہارے جیسی لڑکی ملے، بلکہ میں تو دنیا میں موجود کسی لڑکی کے قابل نہیں۔ مجھے معافی نہیں چاہیے، مجھے سزا چاہیے میری، لیکن میری سزا شاید یہی ہے کہ سزا کی خواہش رکھتے رکھتے مجھے سزا کبھی نہ ملے۔ وہ سانس لینے کے لیے رکا، شاید اسے بولنے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ میں تمہیں اپنی شکل دکھا کر تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا، لیکن میں تمہارا سامنا بھی نہیں کر سکتا، اسی لیے ویڈیو بھیج رہا ہوں۔ میری بس ایک گزارش ہے، میری وجہ سے ملک خاندان کے کسی شخص سے نفرت مت کرنا، خانم بیگ کی نفرتوں میں مت جینا۔ تم بس مسکراتی اچھی لگتی۔ وہ ہولے سے مسکرایا تھا، اذیت بھری مسکراہٹ جس نے اس کے وجود کو تار تار کر دیا تھا۔ گہری خاموشی چھا گئی تھی، حناوے کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ وہ شاید کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن لب پڑا کر رہ گئے تھے۔ اس کے چہرے پر زخموں کے نشان تھے، وہ شاید جسمانی کم زیادہ جسمانی کم بلکہ زیادہ ذہنی تکلیف کے آثار زیر اثر تھا۔ ایک آنسو اس کی سحر انگیز آنکھوں سے پھوٹ کر گرا اور کانوں سے پھسلتا ہو گیا، اور تبھی ویڈیو ختم ہو گئی۔ حناوے تو جیسے ساکت رہ گئے۔ کون تھا وہ شخص؟ کیا تھا اور کیوں تھا؟ حناوے کو کچھ سمجھ نہیں آیا۔ اس کی اپنی آنکھیں نمی سے بھرنے لگی۔ تبھی باہر ایک عجیب سا شور ابھرا۔ حناوے جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کچھ لوگ اوپر کی جانب بھاگ رہے تھے جبکہ کچھ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہے تھے۔ کمرہ نمبر 106 میں آگ لگ گئی۔ کوئی زور زور سے چلا رہا تھا۔ وہاں کام کرنے والے ملازم اور باقی لوگ تھے جسے نیچے اتر رہے تھے، جبکہ کچھ لوگ آگ بجھانے میں گھر سے اوپر جاتے ہیں۔ حناوے کو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا، یہ تو امن کا کمرہ ہے۔ وہ بے اختیاری سیڑھیوں کی جانب بڑھی اور پھر 106 میں بھاگتی اس راہداری میں پہنچی جہاں امن کا کمرہ تھا۔ وہ مکمل طور پر جل کر آگ کی لپیٹوں میں تھا۔ آس پاس کے کمروں سے مزید کو نکالا جا چکا تھا۔ امن، میرا بچہ، کوئی بچاؤ اسے! زرمین گل چیخ رہی تھی۔ کچھ لوگوں نے اسے پکڑا ہوا تھا۔ لوگ پائپ لیے آگ بجھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ حناوے کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑا تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی کچھ دیر پہلے تو وہ ٹھیک تھا۔ اسے اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی محسوس ہوئی۔ تبھی فائر بریگیڈ والے پہنچ گئے۔ آگ صرف ایک کمرے میں لگی تھی اور اس کے لپٹے ابھی باہر نہیں نکلے تھے، اور اچانک چاروں طرف گہری خاموشی چھا گئی۔ حناوے کو کچھ سنائی نہیں دیتا۔ کمرے کی آگ پر قابو پایا جا چکا تھا۔ حناوے کی آنکھیں لبالب پانیوں سے بھری تھی۔ کمرے کا عکس اور جلتی بجھتی آگ اسے دھندلی دھندلی سی دکھائی دی۔ حناوے، تم ٹھیک ہو؟ اچانک خضر بھاگا ہوا اس تک پہنچا تھا۔ حناوے نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر بے اختیار اس کے سینے سے لگ گئی تھی۔ خضر تو ساکت رہ گیا تھا، وہ رو رہی تھی، پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ خضر نے اس کا گرد اپنا گھیرا تنگ کر لیا تھا۔ ایک کمرے میں لگنے والی آگ زیادہ نہیں پھیلی تھی، تیزی سے ہر چیز پر قابو پا گیا تھا۔ سب بچ گئے تھے، کسی بھی ملازم یا مریض کو ذرا بھی تکلیف نہیں آئی تھی، بس ایک وہی نہیں بچا تھا۔ کمرہ نمبر 106 کا مریض ختم ہو چکا تھا۔ وہ امن ملک ہمیشہ کے لیے جا چکا تھا۔ ہائے اللہ، مجھے رونا آ رہا ہے۔ زرمین گل بار بار بے ہوش ہو رہی تھی۔ وہ جب امن کے کمرے تک پہنچی تو آگ نے کمرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ سنا تھا آگ نے اس کے وجود کو جلا کر خاکستر کر دیا ہے۔ کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ اتنے شور کے بعد اب صرف گہری خاموشی چاہیے تھی، کیوں جیسے کائنات بھی اس کی موت پر سوگ منا رہی ہو۔ چھوٹے امن رانا کو ہوش آ گیا تھا۔ وہ کوما سے باہر آ گیا تھا۔ جہاں ہم سب خوش تھے تو وہاں سب کی آنکھیں امن ملک کے لیے پرنم تھی۔ عجیب شخص تھا، وہ زندہ رہا تو سب کو رلاتا رہا، اور جب چلا گیا تو سب کی آنکھیں نم کر گیا تھا۔ حناوے نے ایک نظر امن رانا کو دیکھا جو تکیے سے ٹیک لگائے لیٹا تھا۔ اس کے گرد رانا ہاؤس کے سارے افراد موجود تھے، اور پھر اسے صوفے کے پو سے ٹیک لگا کر اپنی آنکھیں موند لی۔ امن کے آخری الفاظ کی سماعت سے ٹکرائے تھے۔ وہ اب اسے کبھی نہیں بھولنے والی تھی۔ ذرا تجھے بھی تو احساس ہجر ہو جانا، بس ایک رات میرے حال میں گزار کر دیکھے۔ 1.5 ماہ بعد رانا ہاؤس میں کافی چہل پہل تھی۔ رات 7 بجے کا وقت تھا۔ رانا ہاؤس کے لان کو چھوٹے چھوٹے برقی خیموں سے سجایا گیا تھا۔ امن اب سہارے کی مدد سے چلنا شروع ہو گیا تھا، البتہ اس کے جسم میں ابھی بھی کمزوری تھی۔ لان میں ایک جانب صوفے رکھے ہوئے تھے جس پر رانا اور ملک خاندان کی پہلی بڑی نسل بہرام ملک، خیام رانا اور قدسیہ بیگم بیٹھی تھی۔ خیام رانا نے بہرام ملک کا معذور ہاتھ تھام رکھا تھا اور انہیں اپنی اور ان کے پرانے قصے سنا رہے تھے، جبکہ بہرام ملک ٹیڑھے منہ کے ساتھ ہنسنے کی کوشش کر رہے تھے۔ باقی ارباز ملک اور زرمین گل رانا ہاؤس کی دوسری ریڈ عمر نسل کے ساتھ بیٹھے تھے، جبکہ تیسری جوان نسل اپنی من مستیوں میں مگن تھی۔ خانم بھی وہاں نہیں تھی۔ شہباز ملک اور امن ملک کی موت کے بعد وہ خاموش ہو گئی تھی، بس ایک جگہ خاموش بیٹھی رہتی تھی، کسی سے بات نہیں کرتی تھی اور نہ ہی آتی جاتی تھی۔ شاید ان کی یہی سزا تھی۔ زالے داؤد کے ساتھ واپس لندن جا چکی تھی اور اپنے ساتھ رابل کو بھی لے گئی تھی۔ زالے کی حالت خراب تھی، لیکن اس کو یقین تھا داؤد اسے ضرور سنبھالے گا۔ خیام رانا نے قدسیہ بیگم کے کہنے پر سیاست چھوڑ دی تھی۔ میر ممتاز عالم پکڑا گیا تھا، جبکہ بہرام ملک اس قابل نہیں رہا تھا کہ الیکشن لڑ سکتا، اسی لیے اس دفعہ یہ الیکشن ایک چھوٹی پارٹی جیت گئی تھی۔ محمد صفدر سیال اب سندھ کا وزیر اعلیٰ تھا۔ چاویز نے حیدرآباد میں موجود اپنی زمینیں سنبھال رکھی تھی، جبکہ ساتھ ساتھ وہ حسن رانا اور عثمان رانا کا بزنس بھی
دیکھ رہا تھا۔ اس کے سر پر ابھی تک ٹانکے لگے ہوئے تھے، وہ مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہو پا رہا تھا۔ باقی سب نفوس اپنے اپنے عہدے پر فائز تھے۔ ان کے وسط میں ایک چھوٹا سا اسٹیج بنایا گیا تھا۔ آج زیان اور سباب کا سادگی سے نکاح تھا۔ یار آج تو بتاؤ تم موٹی سے پتلی کیسے ہوئی؟ نکاح کے بعد دونوں کو اسٹیج پر لا کر بٹھایا گیا تھا تو زیان نے سماب کے کان میں سرگوشی کی، منہ بند کر کے بیٹھو ورنہ پٹو گے زیان۔ سماب نے اس کے بازو پر ایک زوردار چٹکی کاٹی تھی۔ آہ بدتمیز، شرم نہیں آتی اپنے شوہر کی چٹکیاں کاٹتے ہوئے؟ زیان بلبلا اٹھا تھا۔ ہاں تو شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی حدود میں رہے ورنہ اس سے بھی برا ہوگا۔ سمار نے دانت پیس کر کہا، تمہیں بعد میں پوچھوں گا، زیان نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ پھر ہیری کے کہنے کے پر وہ دونوں سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ وہ ہاتھ میں کیمرہ پکڑے ان سب کی تصویریں بنانے میں مگن تھے۔ کچھ فاصلے پر بیٹھا بخت چمکتی نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ زمین کل سے باتیں کرتی منال اس وقت شاویز کی نظروں کے سار میں تھی۔ وہ رحمان بھائی، بخت، ارحم، خضر، امن اور حیدر کے درمیان بیٹھا چھوٹی چھوٹی نظروں سے منال کو دیکھ رہا تھا جو محرون رنگ کے کامدار سوٹ میں اس کے دل کا حشر نشر کیے جا رہی تھی۔ پھپھو اب تو حنابے اور خضر کی رخصتی بھی ہو جانی چاہیے۔ نمل نے رخسار پھپھو کے پاس بیٹھے انتہائی نازک موضوع چھیڑا تھا۔ میں بھی یہی چاہتی ہوں، آج بات بھی کرنے والی تھی ابا جان سے، پھر خضر نے منع کر دیا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ حنابے بھی پریشان ہے، اسے کچھ وقت دینا چاہیے۔ رخسار پھپھو نے ایک سرد آہ بھری تھی، لیکن وہ تو صبح واپس امریکہ جا رہی ہے پھپھو، ایسا نہ ہو یہ انتظار طویل ہو جائے۔ نمل نے انجانے خدشے سے کے تحت کہا تھا، اللہ نہ کرے کبھی بھی ایسا ہو، مجھے خضر پر پورا بھروسہ ہے، وہ سب ٹھیک کر دے گا۔ رخسار پھپھو نے مسکرا کر اپنے شاندار بیٹے کو دیکھا تھا اور پھر دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری تھی۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، نمل مسکرا دی تھی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں شاویز بھائی؟ امن سے شاویز کا منال کو چوری چوری دیکھنا برداشت نہیں ہوا تو اور اسے نہ سمجھ آیا تھا، اس لیے وہ بول رہا تھا۔ کیا ہوا؟ شاویز گڑبڑا اٹھا تھا۔ یہ بات پر منال آپ کو کیوں دیکھتے ہیں؟ امن نے منہ بنا کر کہا تو اس کی بات پر سب کا کہکہ گونجا۔ شاویز انہیں مذکور کر رہ گیا جبکہ منال شرم سے سرخ پڑ گئی تھی۔ انہیں دیکھنے کا حق حاصل ہے، دیکھنے دو بیٹا۔ شاویز کے پاس بیٹھے بخت نے ایک آنکھ دبا کر کہا تو شاویز نے اس کی گردن سے پکڑا تھا۔ یہ تو بہت غلط بات ہے، سب کی دلہنیں ہیں، ایک میری دلہن نہیں ہے۔ امن روحان سا ہوا تھا، پہلے تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ پھر ہم تمہاری دلہن لے آئیں گے۔ خضر نے امن کا کندھا تھپتھپایا تو وہ خوش ہو گیا تھا۔ سب ایک بار پھر سے خوشیوں غموں میں مصروف تھے جبکہ خضر کی بے چین نظریں حنابے کو ڈھونڈ رہی تھی جو کہیں دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ سب کی نظروں سے بچتا وہ وہاں سے اٹھا اور اندر کی جانب بڑھ گیا۔ لاؤنج میں داخل ہونے کے بعد سیڑھیاں چڑھتا اوپر آیا اور پھر دائیں جانب بنے ٹیرس پر آیا۔ اسے یقین تھا حنابے سے وہیں ملے گی۔ وہ شخص جاتے جاتے اسے مزید سنجیدہ بنا گیا تھا۔ وہ اب اکثر کہیں کسی کونے میں اکیلی پائی جاتی تھی، سب کے ساتھ ہوتی تو نارمل دکھائی دیتی، لیکن خضر جانتا تھا امن کا انجام حنابے کے اندر کہیں کانٹا بن کر چبھتا گیا تھا۔ وہ اس وقت سرمئی رنگ کے مصوری کے چمکدار سوٹ میں ملبوس تھی، سفید رنگ کا بنارسی دوپٹہ بائیں جانب کندھے پر ٹکا۔ وہ ٹیرس کی ریلنگ کے ہاتھ جمائے کھڑی تھی، اس کے کھلے بال کمر پر بکھرے پڑے تھے، کانوں میں ننھے ننھے سے آویزے چمک رہے تھے۔ خوشگوار اور ٹھنڈی ہوا کے باعث اس کے بال پیچھے کی جانب اڑ رہے تھے جبکہ اس روشن رات میں اسے اداس کھڑی ہوئی خوبصورت مورت لگ رہی تھی۔ خضر خاموشی اس کے قریب جا کر کھڑا ہوا۔ کچھ لوگوں کا ہماری زندگی سے چلا جانا بہتر ہوتا ہے، خضر نے اس کے مقابل کھڑے ہوتے کہا۔ اس کا اشارہ امن ملک کی جانب تھا، لیکن یہ بات کوئی حنابے سے پوچھتا تو وہ جا کر بھی نہیں گیا تھا، جانتی ہو، اسی لیے میں کل جا رہی ہوں۔ حنابے نے گہرا سانس لینے کے بعد خود کو نارمل انداز میں کہا تھا۔ خضر نے چونک کر اسے دیکھا۔ اور تمہیں لگتا ہے میں تمہیں جانے دوں گا؟ خضر نے اس کے چہرے پر نظریں جمائے پوچھا۔ حنابے رانا کو کون روک سکتا ہے بھلا؟ حنابے نے اپنا لہجہ ہموار رکھنے کی کوشش کی تھی لیکن اس کی آنکھیں ڈبڈبا گئی تھیں۔ شاید تم بول رہی ہو مس حنابے رانا کہ تم خضر حیات رانا کی ملکیت ہو؟ خضر حیات اپنی چیزیں نہیں چھوڑا کرتا۔ خضر نے بے ساختہ ہی اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ میں کوئی چیز نہیں ہوں، انسان ہوں۔ اب کی بار حنابے نے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھتا تھا۔ اس لیے تمہیں اختیار دیا گیا ہے، جہاں مرضی جاؤ، لیکن لوٹنا تو تمہیں میرے پاس ہی ہے۔ وہ بدو بولا تھا۔ حنابے کو اسے جواب کی توقع نہیں تھی، جانے اس کی آنکھوں میں کیا تھا۔ حنابے نے نظریں جھکا کے، میں واپس نہیں لوٹوں گی، وہ اپنا ہاتھ چھڑواتے سخت لہجے میں بولی تھی۔ میں اٹھا کر لے آؤں گا، ویسے بھی پولیس والے کسی کو بھی اٹھا سکتے ہیں۔ وہ شریر ہوا ہوں، رشوت خور اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ وہ زیر لب بڑبڑائی تھی۔ آج وہ اس کی ہر بات کا جواب دے رہا تھا۔ رشوت خور سمجھو یا کچھ اور، لیکن اتنا جان لو جیسا بھی ہوں تمہارا ہوں۔ وہ آج سارے حساب کتاب برابر کرنے آیا تھا۔ حنابے کی دھڑکنیں تیز ہوئی تھی، وہ مزید وہاں نہیں رک سکتی تھی۔ اس کا چہرہ سرخ ہونا شروع ہوا تھا۔ سب انتظار کر رہے ہیں، میں نیچے جا رہی ہوں۔ حنابے نے
ने वहाँ से भागने में ही हाफिज ने इसे दुम दबाकर भागने पर खिजा ने कहका लगाया। वो जानता था अमेरिका से इसके दोस्त जैक और सारा की शादी थी, इसलिए वो जा रही थी। हनावे से मुतल्लिक वो हर खबर अपने पास रखता था। वो शहजादी ऐसी ही थी, वो शहजादी ऐसी थी, इसीलिए इसीलिए वो इसे अमेरिका जाकर मना कर लाता। जहाँ इतना इंतज़ार किया था कुछ और सही, गहरी मुस्कुराहट ने खिज़र के लबों को हटा गया था। अब वो कुछ कदम चलता टेरेस के दरमियान में आया, जहाँ से लॉन का मंजर साफ नज़र आ रहा था। सब कुछ थे, हर चीज़ मुकम्मल थी। इतने लोगों के हजूम में इसकी नज़रें हनावे पर जा टिकी थी। वो रुखसार पप्पू के साथ दाएं जाने बैठी थी, जबकि बाएं जाने में नाल थी। वो धीमी सी मुस्कुराहट होंठों पर लिए बोल रही थी, वक़ार कितना वक़ार झलकता है अब इसकी ज़ात से। और खिज़र को इससे अब हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ थी। वो बेख्तियार इसे देख ही रहा था, जबकि जहन में अपनी पसंदीदा शायरी के चंद अल्फाज गूंज रहे थे। मैंने पूछा कैसे हो, बदले हो या वैसे हो, रूप वही, अंदाज वही, या फिर इसमें कोई कमी। हिजर का कोई एहसास तो होगा, कोई तुम्हारे पास तो होगा। मैं बिछड़ा ये मजबूरी थी, कब मंजूर मुझे दूरी थी। साथ हमारा कब छूटा है, रूह का रिश्ता कब टूटा है। आंखों से जो आंसू बहते हैं, तुमको खबर है क्या कहते हैं। मैंने कहा आवाज़ तुम्हारी आज भी है हमराज हमारी। फूल वफा के खिल जाएंगे, एक दिन हम फिर से मिल जाएंगे। 5 साल बाद स्याह रंग की प्राडो गांव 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 गाड़ी गांव जाने वाले रास्ते पर तेज से भाग रही थी। ये दिन ये वन वे रास्ता था। आज भी सड़क के दोनों जानिब खेत खलियां थे। सड़क पक्की थी, लेकिन हवा के बायस खेतों से उड़ने वाली मिट्टी सड़क पर गिर जाती, और जब तेज रफ्तार गाड़ी सड़क से गुजरती तो मिट्टी धूल उड़ाती पीछे ही रह जाती। पापा पानी। 3 साल जोहान ने पिछली सीट से आवाज़ लगाई। गाड़ी ड्राइव करते अपने अब्बा से कहा। गाड़ी में एसपी में एसी की ठंडक थी, जबकि बाहर शदीद गर्मी पड़ रही थी। ओहो, पानी तो ख़त्म हो गया। जोहान की मामा ने खाली बोतल देखते अफसोस किया। कोई बात नहीं, आगे बहुत पानी है, पानी का एक ज़रिया है, वो नरम लहजे में कह रहा था, जबकि जोहान अब गाड़ी के शीशे पर नजरें जमाए बाहर लहराती खेतों को देख रहा था। इसके लिए यह मंजर नया था। इसकी आंखें स्याह थी, दिन में सितारों की चमक कूट कूट कर भरी थी। सफ़ेद रंगत वाला वो गोल मटोल सा बच्चा बहुत प्यारा था। इसे देखते ही प्यार करने को दिल चाहता था। यहाँ तो मुझे काफ़ी गर्मी लग रही है। फ्रंट सीट में बैठी लड़की ने गाड़ी के शीशे से बाहर तेज सुनहरी धूप को देखते कहा था। ड्राइव करता वो शानदार सा मर्द बेख्तियार मुस्कुरा दिया था। मोहतरमा, ये ना तुम्हारा अमेरिका है ना मरी हैदराबाद है, और यहाँ गर्मियों के मौसम में शदीद गर्मी पड़ती है। इसके इसके इस तरह कहने पर लड़की ने मुंह बनाया था, लेकिन कहा कुछ नहीं था। तकरीबन 1 मिनट बाद इनकी गाड़ी बरगद के एक दरख्त के करीब रुकी थी, जिसके नीचे नलका लगा हुआ था, जिस पर शफाफ और ठंडा पानी निकलता था। आते आते जाते राहगीर यहाँ से अपनी प्यास बुझाते थे। पापा, मुझे भी इन दोनों के बाहर जुहान चला इन दोनों के बाहर निकलते जुहान चिल्लाया था। वो काफ़ी ज़हीन बच्चा था, जो बहुत ही साफ बोलता था। आ जाओ तुम भी जनाब। इसके बाबा ने इसे कार से निकाला। धूप होने के बायस हवा चल रही थी। खिज़र गर्म हवा खिज़र गर्म हवा चल रही है। ये डायरेक्ट एसी से बाहर आएगा तो बीमार पड़ जाएगा। वो बेचैनी से बोली थी। ये लो चलने के दिन थे और अपने बेटे को लेकर परेशान थी। ये लू चलने के दिन थे और वो अपने बेटे को लेकर परेशान थी। शायद सारी माँ ही ऐसी होती है। कुछ नहीं होता, ये एक पुलिस वाले का बेटा है, शेर है। खिज़र ने इसका फूला हुआ गोल मुंह चूम लिया था, जबकि जोहान इसके गले में बाजू डालकर इसे ज़ोर से हक कर ली थी। अब तुम इधर खड़े हो जाओ, मैं पानी भर लूँ। इसे पेड़ के साए में खड़ा करने के बाद खिज़र ने नलके के ठंडे पानी से मुंह धोया और बोतल भरने लगा था। हनावे अब आस पास के खेतों को देख रही थी। गाँव की फ़िज़ा में अजीब सी महक थी, जो शहरों में मिला करती थी। मिट्टी की खुशबू इंसान को तरोताज़ा कर देती है। इन दिनों के अलावा कोई और भी था। हाँ, दरगाह की कच्ची दीवार से टेक लगाया एक फ़कीर बैठा था। यह अम्मा जुलेखा की दरगाह थी, आज भी वैसी ही थी। खिज़र ने और हनावे ने इस फ़कीर को नहीं देखा था, जबकि ज़ोहान ने देख लिया था। वो अपने नन्हे कदम से चलता इस तक पहुंचा, जो गर्मी से बेनियाज गदर की छाँव
बरगद की छाँव में दीवार से टेक लगाए आंखें मूंदे जाने किस जहां में पहुंचा था। अंकल! इसने फकीर के करीब पहुंचकर पुकारा। आवाज पर इस फकीर ने आंखें खोलकर इसे देखा और फिर इसकी आंखें खुली की खुली रह गई। सामने खड़े बच्चे की शक्ल किसी अपने से बहुत मिलती थी। जुहान इसे फकीर के पास खड़े देखकर खिजर और हनावे इसकी जानिब बढ़े और हनावे जैसा था, जैसा वो हनावे जैसा था। सुकून से तो एक जगह बैठ एक जगह ना बैठ सकता था और ना खड़ा हो सकता था। हर नई चीज़ को एक्सप्लोर करना इसे अभी से पसंद था। वो अभी भी दिलचस्पी से इस फ़कीर को देख रहा था जिसकी आंखों में नमी थी। फ़कीर ने हाथ बढ़ाकर जौहान के सर पर प्यार दिया। जीते रहो और दुनिया और आखिरत में काम में नाम कमाओ। वो इसे ज़ेरे लब दुआ दे चुका था। हाँ भाई शेर, शेर कहाँ पहुँच गए तुम? खिज़र ने नीचे बैठे हुए जौहान को कंधों से थामा और फिर फ़कीर की जानिब देखा। बाबा जी से दुआ। अल्फाज इसके मुंह में रह गए थे। खिज़र की नज़रें साकित थी। इसका चेहरा सफ़ेद पड़ा, बड़ी दाढ़ी और बड़े बालों वाला वो फ़कीर कोई आम इंसान नहीं था। खिज़र इसे पहचान चुका था। फ़कीर ने आंखें उठाकर एक नज़र खिज़र के पीछे खड़ी हनावे को देखा और फिर नज़रें झुका गया। हनावे ने इन आंखों में देखा और फिर इसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। इन आंखों को वो कैसे भूल सकती थी? कभी भी नहीं। फ़कीर ने आंखें मूंदी और दरगाह से टेक लगा ली और फटी पुरानी सी चादर इसके पास थी, जिसे इसने खुद के गिर्द अच्छे से लपेट लिया, यूं जैसे कहीं बर्फ़ पड़ रही हो। ये इंसान आग की तपिश से बचना चाहता हो। किसी ने बिना कुछ कहे जुहान को गोद में उठाया और नावे का हाथ थामता गाड़ी की तरफ बढ़ गया। कुछ देर बाद इनकी गाड़ी राजपूतों के गांव में जाने वाले रास्ते पर भाग रही थी। फकीर की नम आंखों ने दूर तक गाड़ी का पीछा किया था। गांव में बैठने के बाद हनावे ने आंखें मूंद कर सीट की पुश्त से टेक लगाई। वो अपनी आंखों में आई नमी को अंदर पी गई थी। वो खिजर के साथ बहुत खुश थी, लेकिन एक कसक सी थी जो आज भी कायम थी। खिजर अक्सर और बेशतर इसे अजीब व गरीब झटके देता देता रहता था। हनावे ने अब इसे सवाल करना छोड़ दिए थे। वो जानती थी खिज़र जैसा बाहर से नज़र आता है वो वैसा नहीं है। वो एक पुरस्कार शख्सियत का मालिक है जिसे कोई भी नहीं जानता। जबकि ड्राइव करते खिज़र का ज़हन 5 साल पहले पुरानी यादों में घूमने लगा था। 5 साल पहले उस रात खिज़र ने आदिल शबीर को अस्पताल में देखा था। इसे देखते ही वो चौंक गया था। वो जानता था हनावे से चम्मच और अमन से मार खाने के बाद वो अमन का दुश्मन बन गया था, क्योंकि इसने ही हैरी और मिनाल को बचाया था। खिज़र ने एक पुलिस वाले की तरह इस पर नज़र रखी थी। यकीनन वो वहाँ किसी मकसद के तहत आया था। फिर इसके आने की वजह जानकर खिज़र साकित रह गया था। वो अमन मलिक को मारना चाहता था, इसीलिए इसने अपने आदमियों से अमन के कमरे में आग लगवाने का कहा था। ये जानकर खिज़र अमन मलिक के कमरे में जाने भागा था। चलो यहाँ से निकलो, इससे पहले कि देर हो जाए। आदिल शबीर तुम्हें मारना चाहता है, खिज़र ने उठते हुए कहा। अब खान तो था नहीं जो इसकी जानिब आने वाली हर मुसीबत का रास्ता रोक देता। मर जाने दो मुझे, मैं वैसे भी जीना नहीं चाहता। पागल मत बनो अमन, उठो यहाँ से। खिज़र झुंझला गया था। ठीक है, मेरी एक शर्त है। अमन ने संजीदा लहजे में खिज़र ने सवालिया नज़रों से इसकी जानिब देखा और फिर जो शर्त अमन ने रखी वो ये भी, वो इसे दुनिया के सामने मर जाने दे। वो इसे जेल में बंद कर दे ताकि इसे कुछ तो सज़ा मिले। इसके गुनाह छोटे ही सही पर थे तो गुनाह ही। वो शायद खिज़र को अमन पर तरस आ गया। बाकी सब खिज़र के प्लान के मुताबिक हुआ था। इसने शावेज़ के दोस्त जो इसी हॉस्पिटल में डॉक्टर था, वो अपनी टीम से मिलकर खेल खेला था। अमन को इस कमरे से निकाल लिया गया था। अलबत्ता इसके बिस्तर को ऐसे ही सेट किया गया था जैसे वो सो रहा हो। आग बुझाने का इंतज़ाम पहले कर लिया गया था, लेकिन आग लगवाने वाला आतिश शबीर ही था। खिज़र ने एक तीर से 2 निशान किए थे। अमन भी बच गया तो आतिश शबीर को भी बाद में गिरफ्तार कर चुका था। वादे के मुताबिक 2 साल अमन मलिक हिरासत में रहा और वो बेज़र था। खिज़र को इससे उनसियत हो गई थी। वो किसी से कुछ नहीं कहता था, कभी आंखें बंद करके अल्लाह को याद कर लेता तो कभी खामोश रहता। जब खिज़र के यहाँ जुहान पैदा हुआ तो इस रोज़ इसने अमन को आज़ाद कर दिया था। अमन ऐसा नहीं चाहता था, वो वहीं रहना चाहता था सबसे अलग होकर, लेकिन खिज़र इसे मज़ीद वहाँ नहीं रखना चाहता था। तब अमन चला गया और कभी इसे नज़र नहीं आया। लेकिन दुन अ, दुनिया के लिए अमन मलिक मर गया था। सिर्फ कुछ लोग ये राज जानते थे कि वो जिंदा है। वो आज हनावे भी जान गई थी। कहते हैं हर चीज़ का रद्दोबदल दुनिया में मौजूद होता है। दरगाह पर कोई फ़कीर ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर एक फ़कीर चाहता तो दूसरा इसी जगह लेने आ जाता है। दरगाह का पुराना फ़कीर गायब हुआ, इसी जगह एक नए फ़कीर ने ले ली थी। ये भी कहा जाता है दास्तान नफ़रत हो या मोहब्बत कि कभी ख़त्म नहीं होती। कोई ना कहीं इस जज़्बे का शिकार होता रहता है। और अब शायद एक और दास्तान कहीं जन्म लेने वाली थी। कुछ देर बाद इसी बरगद के साए में एक लंबी बड़ी बड़ी चमकती गाड़ी आकर रुकी। सराइकी टोपी पर सर पर ओढ़े इसमें से एक बूढ़ा आदमी नीचे उतरा। वो शायद पानी भरने आया था। गाड़ी की पिछली सीट का शीशा नीचे हुआ था। दरगाह से टेक लगाए फ़कीर ने आंखें खोल कर गाड़ी को देखा। गाड़ी में पिछली सीट पर एक इंतहाई शानदार शख्स बैठा था। इसका चेहरा सपाट था, जबकि आंखों में अजीब सा सड़पन था। आंखें से सियाह चश्मा उतारा, वो दरगाह को अजीब नज़रों से देख रहा था। वो शख्स
میر بہاج عالم تھا جام شروع کے میر ممتاز عالم کا چھوٹا بیٹا، جو 5 سال پہلے ہی بزنس کی پڑھائی کر کے لوٹا تھا، اور اب اس کا نام ملک کے ملک کے بزنس ٹائکون میں لیا جا رہا تھا۔ 5 سال میں اس نے اپنا ایک بڑا نام بنایا تھا۔ اس کے علاوہ وہ شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھتا تھا۔ سر، یہ رابیل ملک ہے، شہباز ملک کی سب سے چھوٹی بیٹی، کل ہی لندن سے لوٹی ہے اپنی پڑھائی مکمل کر کے۔ اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھے اس کے سیکرٹری نے تصویر دکھانے کے لیے ٹیب اس کے سامنے کیا۔ اس میں خوبصورت لڑکی مسکرا رہی تھی، وہ واقعی بہت خوبصورت تھی۔ شہباز ملک کی بیٹی رابیل ملک، وہ زیر لب بڑھایا تھا، پھر اس کی رگ و روپے میں نفرت کی ایک گہری لہر پھیل گئی تھی۔ شہباز ملک کو گولیوں سے اس کا بڑا بھائی مراد عالم مر گیا تھا۔ اس نے جبڑے بھینچ کر اپنے غصے کو ضبط کیا تھا۔ جب وہ بوڑھا آدمی پانی لے کر گاڑی میں بیٹھ گیا تو گاڑی کا شیشہ اوپر ہوا اور گاڑی فراٹے بڑھتی آگے بڑھ گئی۔ برگد کے پیڑ پر بیٹھے پرندے اس شخص کے وہاں آنے کی وجہ جان چکے تھے۔ ہر طرف ایک شور اٹھا تھا۔ درگاہ سے ٹیک لگائے فقیر کے لبوں پر پراسرار سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ اس نے پھر سے آنکھیں موند لی تھی، اور شاید امن ملک کی جگہ لینے والا بھی آ گیا تھا۔ فضا میں ایک بار پھر سے عشق کا نغارہ بجنے والا تھا، تو نگر نگر پھرا کرے، تو گلی گلی صدا کرے، تجھے عشق و خدا کرے، ختم شد۔ تو ہمارا ناول اینڈ ہو گیا ہے۔ بہت بڑا ناول تھا، بہت بڑا، میں خود تھک گئی تھی ریڈ آؤٹ کر کے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو ناول اچھا لگا ہو۔ کوئی اور اگر ناول ریڈ آؤٹ کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ مجھے ضرور بتائیں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔